अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो आज जो हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं, सबसे पहले तो पर्सनली ये मेरा मोस्ट फेवरेट नॉवल है। मुझे ये नॉवल बहुत ज़्यादा पसंद है। और दूसरा, आप सबकी डिमांड के मुताबिक ये एपिसोड वाइज नॉवल है, यकीनन आप लोगों को भी पसंद आएगा। तो ये नॉवल टोटली आप लोगों के रिस्पॉन्स पे आएगा। आप लोग खुद देख लें कि पिछले नॉवेल्स पे बिल्कुल भी आप लोगों ने रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दिया, तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगी कि आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देंगे तो मैं इसे कंटिन्यू रखूँगी। मैं भी बता रही हूँ, अगर तो इस नॉवल पे रिस्पॉन्स अच्छा आता रहेगा तो ही आपको नेक्स्ट एपिसोड मिलेगी, वरना ये नॉवल मैं रोक दूँगी। और ये हमेशा की तरह धमकी नहीं है, इस पे इस दफ़ा मैंने अमल भी करना है। अगर आप लोगों ने रिस्पॉन्स अच्छा नहीं दिया तो मैं बिल्कुल भी इस नॉवल पे अपना टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। स्टोरी बहुत मज़े की है, बहुत कमाल का नॉवल है। ये मैं आप लोगों की गारंटी देती हूँ कि आप लोगों को अच्छी लगेगी। बाकी टोटली आप पे होगा, अगर तो आप लोग रिस्पॉन्स अच्छा देंगे तो आप लोगों को वक्त पर एपिसोड मिलती रहेगी, ठीक है जी। अगर हम नॉवल के बारे में बात करें तो नॉवल है कज़न मैरिज बेस्ड नॉवल है, रूड हीरो बेस्ड नॉवल है, इनोसेंट हीरोइन बेस्ड नॉवल है, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज बेस्ड नॉवल है, सेकंड मैरिज बेस्ड नॉवल है। बहुत ही मज़े का नॉवल है, रोमांटिक नॉवल है। यकीनन आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो चलें बगैर वक्त ज़ाय किए हम अपने आज के नॉवल के एपिसोड नंबर 1 स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी कहानी में क्या होता है। कल मुर्तज़ा जल्दी से तैयार होकर अपने रूम से बाहर निकला था। यूनी के लिए पहले ही बहुत लेट था, बहुत ज़रूरी असाइनमेंट सबमिट करवानी थी। उजलत में किचन में दाखिल होते वो बुरी तरह किसी नाजुक से वजूद से टकराया था। पहले तो बुखलाया, फिर संभल कर खुद से टकराने वाले वजूद को देखा तो हलक तक कड़वा हो चुका था। वो जब से यहाँ आई थी, एक बेनाम सी चिड़, नादीदा सी परखाश ही तो थी जो उसे उससे थी। यह तब से जब से अम्मी बेगम ने उसके सामने वो शोशा छोड़ा था, या फिर तब जब जब उसकी आंखों से बेनाम से जज्बे फूट कर आँच देते हुए महसूस होते थे। हालांकि वो उससे डरती थी, कम ही उसके सामने आती थी, मगर जब भी आती उसकी आंखों में जाने क्या चीज़ होती जो उसे परेशान करती थी। उफ, क्या मुसीबत है मिनाहिल, देख कर नहीं चल सकती, अंधी हो क्या? उसे बुरी तरह झटका था। वो जो पहले इस चट्टान से टकराकर टूटने से बचती बचती अपनी नाक सहला रही थी, भौनक बने उसे देखा, जो खुद असाइनमेंट की जानब देखते हुए आ रहा था। और उससे टकरा गया था तो गलती उसी की थी, मगर यहाँ मानता कौन? और अगर वो बोल देती तो सुबह सुबह एक हासिल बहस और सर्द सी जंग का आगाज ही होना था। तभी आई एम सॉरी मुर्तज़ा भाई, मैंने देखा नहीं, मिनाहिल मिनमिनाई थी। व्हाट सॉरी? अभी मेरी असाइनमेंट पानी में गिर जाती और पूरे हफ्ते की मेहनत बेकार चली जाती। मगर तुम्हें क्या, तुम्हें इन चीज़ों का पता हो तो तब। वो दांत पीसते हुए बोला था। इधर मिनाहिल की आंखें लबालब पानी से लबरेज हुई थी और इधर नासरा बेगम की एंट्री कल मुर्तज़ा की दानिश में बहुत गलत वक्त पर हुई थी। क्या बात है मुर्तज़ा, मसला क्या है तुम्हारे साथ? मैं देख रही हूँ दिन ब दिन तुम कुछ ज़्यादा ही सड़ियल नहीं होते जा रहे और खामखा बच्ची के पीछे हाथ धोकर पड़े रहते हो हर वक्त। उसे बेवजह डांटते रहते हो। हालांकि अभी मैंने देखा गलती तुम्हारी थी, तुम्हारा ध्यान असाइनमेंट की जानब था। नासरा बेगम दांत पीस कर बोली थी, जबकि इधर कल मुर्तज़ा को पतंगे ज़रूर लगे थे। क्या अम्मी, आखिर आज आप बता ही दें मुझे कि आप इसकी माँ हैं या मेरी? कभी तो मेरी फेवर ले लिया करो यार। शायद यही वजह है मेरे इस सड़ियलपन की, जो आपको नज़र ही नहीं आती। वो भी शिकवा खना लहजे में बोलता वहाँ से तन फन करता निकला था। नाश्ता तो करते जाओ। नासरा बेगम ने सर पकड़ा और उसे आवाज़ दी थी। करवा दिया नाश्ता आपकी चहेती ने, कहते खूनखार निगाहों से उसके झुके सर पर एक निगाह डाली और वहाँ से निकला। पॉकेट से फ़ोन निकाला और रोहम का नंबर डायल किया, जो दूसरी बेल पर ही रिसीव कर लिया। हाँ, किधर हो यार? रिसीव कर लो, मुझे लेट हो गया हूँ। सुबह सुबह सारा मूड गारत हो गया, सारा दिन ख़राब गुजरेगा। उसकी बड़बड़ाहट अब भी अरूज पर थी। मिनाहल जो उसकी बड़बड़ाहट बहुत अच्छे से सुन चुकी थी, नम आंखें लिए अपने कमरे में जा चुकी थी। नाश्ता बेगम ने अफसोस से बेटे को देखा, जो बैरूनी गेट पर फ़ोन पर किसी से लगा था। वो फ़ोन रखकर हटा तो राहम अब्रेक गाड़ी लिए उसके पास मौजूद था। कल मुर्तज़ा जल्दी से आगे बढ़ा और फ्रंट डोर खोलकर गाड़ी में बैठ गया। राहम उसके लटके झटकों से फिर समझ गया कि फिर उस बेजर सी लड़की से झगड़ा करके निकला है। अब क्या हुआ? राहम के पूछने की देर थी। मुझे चिढ़ है यार उससे, उसकी शक्ल से, उसके वजूद से। वो जब भी सामने आती है मेरा मूड खुद ब खुद ख़राब हो जाता है। मुर्तज़ा ने जले दिल के फफोले फोड़े थे। तो किसी अच्छे से साइकोलॉजी डॉक्टर से अपना इलाज करवाओ मुर्तज़ा, क्योंकि आम इंसानों के साथ ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि वो किसी बेज़रर से वजूद से इतनी परखाश रखें। राहिम ने ड्राइविंग करते हंस कर कहा, तो वो भी हंस दिया था। नहीं, उसके पीछे भी एक स्ट्रॉन्ग वजह है यार। एक तो उसने आकर मेरी इकलौती माँ पर कब्जा जमा लिया, और तुम तो जानते ही हो ना, हम बेस्ट फ्रेंड हैं, तो ये
کتی عادت دونوں میں سیم ہی ہے کہ اپنی چیز میں شراکت داری برداشت نہیں کرتی، بس سانس لینے کو رکا، اور دوسرا امی کے اس شوشے کی وجہ سے۔ مرتضیٰ نے اس دوسری بات پر کڑوا سا منہ بنایا تھا۔ پھر تو دوسری وجہ زیادہ اسٹرانگ ہے، کیونکہ محترم کسی کی زلفوں کے بری طرح اسیر ہو چکے ہیں، رائٹ؟ اس کے کہنے کی دیر تھی جب محلے سے گزرتے راستے سے اس نے گاڑی کو ہاتھ کا اشارہ کیا۔ لو جی، کل مرتضیٰ تو گئے کام سے، کیونکہ اسکا میڈم خود تشریف لے آئی ہیں، جس کے عشق میں مرتضیٰ صاحب گوڈے گوڈے ڈوبے ہوئے ہیں۔ شرارت سے کہتے راہم نے گاڑی آہستہ سے اسکا کے پاس روکی تھی۔ مرتضیٰ اسے دیکھ کر گہرا مسکرایا۔ وہ گاڑی میں پچھلی جانب بیٹھی۔ السلام علیکم، اسکا نے کہا تو انہوں نے سلام کا جواب دیا تھا۔ طبیعت ٹھیک نہیں تھی تمہاری، اب ٹھیک تو ہو نا؟ مرتضیٰ نے فکر مندی سے پوچھا۔ ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، اس نے راہم کی موجودگی میں مختصر جواب دیا۔ اور انکل کا وہ مسئلہ ٹھیک ہو گیا نا؟ مرتضیٰ نے پھر سے پوچھا تھا۔ جی جی سب ٹھیک ہے۔ وہ راہم کے سامنے شاید اس موضوع سے بچنا چاہتی تھی، تبھی گھبرا کر بولی۔ مرتضیٰ نے مسکرا کر اسے گہری نگاہوں سے بیک ویو مرر سے دیکھا تھا۔ راستے بھر وہ باتیں کرتے رہے، راہم خاموش رہا۔ پھر جلدی اسکا کا کالج آ گیا تو وہ اتر گئی تھی۔ مرتضیٰ نے نوٹ کیا راہم بہت خاموش ہے۔ کیا بات ہے، کافی خاموش ہو، کن سوچوں میں گم ہو؟ مرتضیٰ نے پوچھا تو اس نے ایک سرد سی آہ بھری تھی۔ کیا بتاؤں یار، عجیب سی سچویشن ہے، ایک لڑکی کافی دنوں سے فون پر پریشان کر رہی ہے۔ راہم نے اپنی الجھن بتائی۔ تو پرابلم کیا ہے؟ بلاک کر دو۔ وہ میرے بارے میں سب جانتی ہے، سب کچھ، نیم، بیک گراؤنڈ، خاندان، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز۔ راہم الجھا۔ تو پھر کوئی اپنا ہی فیملی یا فرینڈ میں سے پرینک کر رہا ہوگا۔ نہیں یار ایسا نہیں ہے، وہ بولی کہ وہ میری ویل وشر ہے، اس کا تعلق مجھ سے نہیں مگر اس کی دوست سے ہے، وہ ہماری ریلیٹیو ہے اور مجھ سے محبت کرتی ہے، اور وہ جس کی بات کر رہی ہے، اور میرا اندازہ جہاں تک ہے دعا کرو وہ نہ نکلے۔ اور ہم نے سرد سی آہ بھری تھی۔ عجیب ہے بھائی، وہ نہ نکلے، یہ وہ نہ نکلے۔ مرتضیٰ نے اسے چھیڑا۔ اور ابھی تو تم بول رہے تھے کہ میں کسی کے عشق میں گڈے گڈے گرفتار ہوں، اب اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ او کامن یار، شٹ اپ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، راہم نے کہا تو وہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ اب اسکا سے جو ملاقات ہو گئی تھی، اب تو اس سڑیل کا موڈ خوشگوار ہونا ہی تھا۔ راہم اور مرتضیٰ کی اسکولنگ سے دوستی چلی آ رہی تھی، اور اب تک اتنی گہری ہو چکی تھی کہ وہ دونوں ہر دکھ سکھ کے ساتھی بن چکے تھے۔ راہم کا تعلق لاہور گلبرگ کے ایک متوسط گھرانے سے تھا۔ اس کے پاپا ہارٹ سرجن تھے، بڑے بھائی بھی ڈاکٹر تھے، دو بڑے بھائی سول انجینئر تھے، ایک بہن میرڈ تھی، جبکہ یہ اور مرتضیٰ سافٹ ویئر انجینئر بننے والے تھے۔ دونوں اپنے اپنے سٹائل سے زندگی گزارتے تھے، اور دونوں کی ذرا کم ہی سنتے تھے اور دوسروں کی ذرا کم ہی سنتے تھے۔ ڈگری ملنے سے پہلے ان کے گریڈز کی وجہ سے مختلف کمپنیز انہیں جابز آفر کر چکی تھی، جس پر ابھی وہ غور کر رہے تھے۔ ناسا بیگم بڑی مشکل سے آہستگی سے چلتی اس کے کمرے میں تک آئی تھی۔ وہ جانتی تھی وہ تکیے میں منہ دیے چھپ چھپ کر رونے کا شغل فرما رہی ہوگی۔ ایسی ہی تو تھی، بے حد حساس طبیعت کی مالک، دھیمے مزاج، با اخلاق، با کردار، بہترین و صاف کی مالک۔ 13 سال پہلے ناسا بیگم کے ہنستے بستے گھر پر ایک قیامت سی ٹوٹی تھی، جب وہ ان کی فیملی مظفر آباد ان کے بھائی کے گھر گئے تھے۔ ان کے محبوب شوہر زوار اور مرتضیٰ بھی ان کے ساتھ تھے۔ تب مناحل 8 سال کی تھی۔ ایک قیامت نما زلزلہ تھا، 2 منزلہ چھت زمین بوس ہوئی تھی، اور اس تباہی نے ان کا سب کچھ چھین لیا تھا۔ ان کی مرتضیٰ اور مناحل کی زندگی ابھی باقی تھی تو شدید زخمی ہونے کے باوجود بچ نکلے، مگر ناصرہ بیگم کی ٹانگ بری طرح کچلی گئی تھی، اور وہ اب تک لنگڑا کر اور بہت تکلیف سے چل پاتی تھی۔ مناحل کے ماں باپ اور ناصرہ بیگم کے عزیز شوہر اس حادثے کا شکار ہوتے خالق حقیقی سے جا ملے تھے۔ جوان جہان 3 لاشیں جب صحن میں رکھے تھے تو قیامت صغریٰ برپا ہوئی تھی۔ غم پہاڑ جتنا تھا، مگر جو جا چکے تھے ان کو کوئی واپس نہیں لا سکتا تھا۔ تب انہوں نے اس بات کا شکر ادا کیا تھا کہ ان کے جینے کا سہارا، وہ دونوں بچے زندہ اور صحیح سلامت ان کے پاس تھے۔ مناحل کو کسی بھی رشتہ دار نے رکھنے سے صاف انکار کر دیا، بلکہ جو اس کے پاس جمع پونجی ہوتی، وہ چھوٹا سا مکان، وہ بھی چچا نے بول دیا کہ ہمارے حصے کا ہے۔ یتیم کی وہ اتنی سی جمع پونجی بھی ہڑپ لی گئی تھی۔ ناصرہ بیگم تو پہلے ہی بہت غمگین تھی۔ ان جھنجھٹوں میں نہ پڑتے ہوئے وہ انہیں لیے واپس لاہور چلی آئیں اور اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا۔ گلبرگ میں ان کا اپنا ذاتی چھوٹا سا خوبصورت نقشے پر بنا مکان تھا۔ مین بازار میں زوار کی 6 دکانیں تھیں جہاں سے کرایہ وغیرہ آ جاتا تھا، اس لیے انہیں گھر چلانے کی کوئی فکر نہیں ہوئی۔ ناصرہ بیگم جتنی محبت مرتضیٰ سے کرتی تھیں، اس سے کئی گنا زیادہ مناحل سے کرتی تھی۔ اسے اپنی براؤن آنکھوں والی کشمیری گڑیا بولتی تھیں۔ اس نے بھی کبھی شکایت کا موقع نہیں دیا۔ وقت پر لگا کر اڑ گیا، بچے جوان ہو گئے۔ مناحل نے بہترین گریڈ سے BSc کیا تھا، مگر پھر ناصرہ بیگم اس عرصے کے دوران اس قدر بیمار پڑیں کہ ان کے نہ کرنے کے باوجود اس نے پڑھائی کو خیر آباد بول دیا اور دن رات ناصرہ بیگم کی خدمت میں ایک کر دیے۔ تبھی ناصرہ بیگم کے دل میں ایک خواہش انگڑائی لے کر پیدا ہوئی تھی کہ مناحل کہیں نہ جائے، ہمیشہ انہی کے پاس رہے۔
اسی سلسلے میں انہوں نے مرتضیٰ سے بات کی تو وہ تو ہتھے سے ہی اکھڑ گیا اور صاف انکار کر دیا کہ یہ رشتہ اسے منظور نہیں، وہ کسی اور کو پسند کرتا ہے۔ ایک دو مرتبہ انہوں نے اصرار کیا مگر اس کی اتنی شدید رد عمل پر خاموشی اختیار کر لی، مگر مرتضیٰ جانتا تھا وہ اس معاملے میں اسے سخت قسم کی خفائیں، تبھی وہ وقتاً فوقتاً اپنے دل کی بڑاس اس معصوم جان پر نکالتا رہتا تھا، اور آج صبح اسے بری طرح جھڑک دیا تھا۔ اس معصوم کی آنکھوں میں چلتی محبت کی جو جسے مناحل خود بھی انجان تھی مگر ناصرہ بیگم اچھی طرح واقف تھی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئیں تو حسب توقع وہ تکیے میں منہ دیے لیٹی تھی۔ وہ جا کر ان کے پاس بیٹھی۔ مناحل نے چونک کر تکیے سے منہ باہر نکالا۔ آنکھیں اور چھوٹی سی تیکھی ناک جس میں ناصرہ بیگم نے چھوٹے سے ہیرے کا لونگ ڈلوا رکھا تھا سرخ ہو چکی تھی۔ کیا ہوا؟ میری دھی رانی کا پھر دل دکھ گیا، ناصرہ بیگم نے کہا تو اس نے ان کی گود میں منہ چھپا لیا۔ پھپھو میں مرتضیٰ بھائی بہت برے ہیں، وہ بالکل آپ پر نہیں گئے، وہ جھلا کر بولی تو ناصرہ بیگم کھل کر مسکرا دی تھی۔ ہاں یہ تو ہے، وہ بالکل اپنے ابا جیسا ہے۔ بہشتی غصے کی بہت تیز تھی مگر جب محبت بھی ٹوٹ کر کرتے تھے، تم نے بتایا نہیں دل دکھا میری بچی کا؟ انہوں نے کسی خیال کے تحت دوبارہ پوچھا تھا۔ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگے، اس نے اس بات میں سر ہلایا تو ناصرہ بیگم دہل گئی تھی۔ دل دکھانے والے کا تو اپنا دل بہت جلد دکھوں کے گھیرے میں پھنس جاتا ہے۔ مناحل، میرے بیٹے کو کبھی بددعا مت دینا میری بچی، اس کے اس رویے کو درگزر کر دیا کرو میری گڑیا۔ وہ محبت سے نم آنکھیں لیے بولی تو مناحل تڑپ اٹھی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے پھپھو میں، مجھے مرتضیٰ بھائی سے کوئی شکایت نہیں، وہ محنت بھی تو اتنی کرتے ہیں اس لیے چڑچڑے ہو گئے ہیں، اب تو دکانوں کی دیکھ بھال بھی ساتھ ساتھ کرتے ہیں، ہے نا؟ مناحل نے ناصرہ بیگم کا دھیان بٹھایا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی۔ وہ جلدی بہل گئی تھی۔ مناحل انہیں لیے دوبارہ کچن میں آئی کہ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو چکا تھا۔ صفائی کپڑوں کے لیے ناصرہ بیگم نے ایک ملازمہ رکھی ہوئی تھی جبکہ کچن کا سارا کام مناحل ہی نپٹایا کرتی تھی۔ منیہا، مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ یار؟ کیوں اتنی بزدل تم؟ میں فون میں لانے لگی ہوں، تم ابھی کبھی ان سے بات کرو گی، سمجھی؟ الشبا نے کہا جبکہ منیہا کنفیوز سے اس کے ساتھ بیٹھی اپنے ہاتھوں کی انگلیاں چٹکھا رہی تھی۔ اس کی بات پر اپنی جگہ سے اچھلی پڑی اور فوراً نفی میں سر ہلایا۔ الشبا جذبت سے ہو کر اپنے اس پاگل دوست کو گھورنے لگی کہ فی زمانہ کے اتنی دھبو شرمیلی کمگور بزدل لڑکیاں پائی جاتی تھی کیا؟ تم راہب ابرک حیات سے ٹین ایج سے ہی محبت کرتی ہو کہ نہیں؟ الشبا نے پوچھا تو اس نے گائے کی طرح اس بات میں سر ہلا کر جیسے اپنے سنگین جرم کا اعتراف کیا۔ تو اسے بتانے میں کیا تکلیف ہے؟ اس رشتے کو آگے بڑھانے میں کیا مذائقہ ہے؟ میں نے بات کی ہے اس سے، بہت سافٹ نیچر ہے یار، وہ بندے نہیں کھاتا۔ ایک مرتبہ بات کر کے تو دیکھو، وہ دانت پیس کر بولی تو منیہا بے اختیار اپنا سر جھکا گئی تھی، مطلب وہ ایسا کچھ نہیں کرنے والی تھی، جبکہ الشبا نے افسوس سے سر ہلایا۔ مسئلہ کیا ہے یار؟ الشبا دانت پیس کر بولی۔ مسئلہ یہ ہے الشبا کہ حیات انکل میری امی کے سگے چچا ہیں اور اس حساب سے راہم ابرک میری مما کے کزن لگتے ہیں، وہ جذبت سی بولی۔ تو کیا ہوا، وہ تمہارے لیے نامحرم ہے تو تمہارا نکاح بالکل جائز ہوگا، 5 یا 6 سال ہی تو بڑا ہے وہ تم سے، الشبا سکون سے مسالہ دار مکئی کا بٹا کھاتے اس سے بولی تھی۔ مسئلہ یہ ہے کہ میرے نانا نانی کی ڈیتھ کے بعد حیات انکل نے میری امی کا خیال رکھا، ان کی اچھی جگہ شادی کی، مگر میری امی کی بد نصیبی کہ میرے بابا نہیں رہے۔ چاروں آپیوں کی شادی میں بھی حیات انکل نے کافی ہیلپ کی، ایک تو ان کے اور ہمارے اسٹیٹس میں اتنا فرق ہے، اور دوسرا میری امی کو جنہوں نے اتنا سہارا دیا، اگر کسی کو معلوم ہو گیا کہ راہیلہ کی بیٹی یہ گل کھلاتی پھر رہی ہے تو کیا ہوگا؟ منیہا نے ایک ہی سانس میں اپنا مسئلہ بیان کیا تھا۔ الشبا بٹا چیرتی مسلسل اس کی باتوں پر غور کر رہی تھی۔ تو مطلب تم بات نہیں کرو گی اس سے؟ الشبا نے اسے آخری مرتبہ پوچھا۔ نہیں، وہ بے بسی سے بولی۔ تبھی راہیلہ بیگم چائے بسکٹ لے کر منیہا کے کمرے میں لے آئی تھی کہ آج اسے بخار تھا اور وہ کالج تک نہیں جا پائی تھی۔ راہیلہ بیگم آئی تو الشبا کی چلتی زبان کو بریک لگا تھا۔ الشبا اور منیہا دونوں بچپن سے بہترین دوست تھیں، ایک ہی محلے میں ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے کے گھروں میں بھی آنا جانا تھا۔ راہیلہ بیگم کی 5 بیٹیاں تھیں، جب شوہر نے داغ مفارقت دی تو زندگی کی گاڑی کو گھسیٹنا بڑا مشکل ہو گیا۔ ایسے میں راہیلہ کے چچا حیات احمد صاحب نے بڑی ہیلپ کی تھی اور ڈھارس بندائی۔ وہ جو صالحہ سال سے بے اولاد تھے، راہیلہ کے سر پر دست شفقت رکھی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں انعام کے طور پر جیسے اولاد جیسی نعمت سے نوازا تھا۔ راہیلہ کی شادی کرنے کے بعد ہی اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد سے نوازا تھا۔ یوں راہیلہ اور ان کے بچے تقریباً ہم عمر تھے، وقت پر لگا کر اٹھ گیا۔ راہیلہ نے شوہر کی ناگہانی وفات کے بعد بڑی چار کی کم عمری میں ہی شادی کر کے ان کو ان کے ٹھکانے لگا دیا تھا۔ جب وہ شکایت کرتی تو راہیلہ بیگم انہیں یہ بول کر چپ کروا دیتی کہ ان کی خود کی شادی تب ہوئی تھی جب وہ 17 سال کی تھی، اور وہ چپ ہو جاتی۔ اب بس منیہا کی ذمہ داری سے سبکدوش ہونا چاہتی تھی، مگر ان کی بیٹی کے دل میں کیا چل رہا تھا اس سے بھی وہ اچھی طرح واقف تھی، مگر خاموش تھی، کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی۔ پہلے سے اتنے احسان تھے ان پر، اب مزید کیا جھولی پھیلاتی۔ سو اپنی بیٹی کی خواہش کو قسمت کے حوالے کر کے وقت پر چھوڑ دیا تھا۔ انہیں چائے بسکٹ دے کر واپس لوٹی تو الشبا دوبارہ منیہا کی جانب متوجہ ہوئی تھی۔
اب بتاؤ پھر کیا کرنا ہے، الشپا نے کہا تو منیہا نے جبڑے بینچے اور اس کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑے تھے۔ یہ دیکھو میری ماں، میرے جڑے ہاتھ، میں نے کچھ نہیں کرنا، تم سے جو بن پڑتا ہے تم وہ کر لو۔ ایک تو سے اتنا بخار، اوپر سے الشپا کی بک بک وہ بری طرح سے اکتا چکی تھی۔ ٹھیک ہے، میری بھی ضد ہے اور میں قسم کھا کر کہتی ہوں تمہاری شادی اس توپ چیز راہم ابرک سے کروا کر ہی دم لوں گی، کسی بھی قیمت پر، کسی بھی حال میں، دیکھنا تو صحیح تم۔ وہ اب چائے میں بسکٹ دبو کر کھاتے ہوئے بولی تھی۔ منیہا نے اس پاگل لڑکی کو دیکھا اور آنکھوں پر بازو رکھ لیے تھے۔ پہلے دماغ سائیں سائیں کر رہا تھا، ایسے میں اس کی فالتو کی بکواس کون سنتا، مگر منیہا یہ نہیں جانتی تھی کہ فالتو کی بکواس ہی آگے جا کر اس کی زندگی میں بھونچال سا برپا کر دے گی۔ آج 1 ماہ ہو چلا تھا اسے اس محترمہ سے بات کرتے، بات تعارف بے تکلفی سے کافی آگے تک بڑھ چکی تھی۔ وہ یونی سے گھر آیا تھا، فائنل سمیسٹر تھا، فائنل سمیسٹر سے پہلی جابس ان کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے گاڑی پورچ میں لگائی اور لاؤنج میں داخل ہوا تھا جہاں زہرا بیگم بیٹھی رات کے کھانے کی تیاری کروا رہی تھی۔ اب وہی تو تھا گھر میں، ماں کی آنکھ کا تارا۔ باقی 3 میں سے بڑا تو شادی کے بعد الگ گھر میں رہتا تھا اور باقی کے 2 جابس کی وجہ سے، ایک اٹلی تو دوسرا دبئی میں رہتا تھا۔ بہن کی شادی تو کوئٹہ میں ان کی خالہ کے گھر ہوئی تھی۔ السلام علیکم، اس نے اندر آتے سلام کیا اور رخ اپنے کمرے کی جانب کیا کہ فون مسلسل بج رہا تھا۔ اس نے یس کر کے کان کو لگایا۔ وعلیکم السلام، تھک گئے ہوگے، چائے بھجواؤں؟ زہرا بیگم نے پوچھا۔ نہیں امی، 1 کپ بلیک کافی، کہتے رحم فون سنتے سنتے ٹائی کی نوٹ ڈیلی کرتا اپنے روم میں داخل ہوا تھا۔ کیسے ہیں آپ؟ الشپا کی مدھر آواز جس میں دھیرے دھیرے وہ گم ہونے لگا تھا۔ بالکل ٹھیک، اور آپ سنائیں کیسی ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ کچھ خاص نہیں، یہ اسٹڈی نے دماغ کی دہی کر رکھی ہے اور ایگزام سے اسے دہی کی لسی بنا دیں گے۔ وہ منہ بنا کر بولی تو راہم ابرک کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ اس کی یہی فنی باتیں اور چٹکلے ہی تو اٹریکٹ کرتے تھے۔ آپ پوچھیں گے نہیں کہ وہ کون ہے جسے آپ میں دلچسپی ہے، جو کافی عرصے سے آپ سے محبت کرتی ہے، آپ کو ہی اپنا سب کچھ مانتی ہے، الشپا نے کہا تو بات کرتے کرتے راہم کا موڈ خراب ہوا تھا۔ اور میں بھی آپ کو بول چکا ہوں مس، بلکہ اشاروں کی رائیوں میں سمجھا چکا ہوں، مگر آپ کو سمجھ نہیں آئی۔ چلو ٹو دی پوائنٹ بات کرتا ہوں، ڈنگے کی چوٹ پر کہ مجھے کسی اور میں نہیں، اب آپ میں دلچسپی ہونے لگی ہے۔ آپ اپنا ایڈریس، نام، اتا پتہ بتائیں تاکہ میں اپنی مما کو بھیج سکوں۔ راہم نے الشپا کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ وہ بے یقینی سے موبائل کان سے ہٹاتی موبائل کو گھورنے لگی تھی۔ یہ کیا بکواس کر رہے ہیں آپ ہوش میں تو ہیں کہ کچھ پی بھی لیا ہے؟ میں آپ سے منیہا جہانگیر کی بات کر رہی ہوں، آپ کی کزن منیہا جہانگیر، اور آپ مجھ پر ڈورے ڈال رہے ہیں، شیم آن یو۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ راہم کو لگ ہی رہا تھا کہ وہ اشاروں کنائیوں میں جس کی بات کرتی ہے وہ منیہا جہانگیر ہی ہوگی، اور آج اس نے کھل کر بتا بھی دیا تھا۔ اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے مس، اس میں سراسر منیہا جہانگیر کا قصور ہے۔ اس نے کیوں بات کرنے کے لیے آپ کو بھیجا؟ خود ہمت کرتی، خود بات کرتی تو شاید میں اس کی جانب اٹریکٹ ہو جاتا۔ اب جو ہو گیا سو ہو گیا، مجھے تو آپ سے ہی شادی کرنی ہے، اینڈ دیٹس فائنل۔ وہ بھی دانت پیس کر بڑک کر بولا تھا۔ الشپا کو اپنی سنگین ترین غلطی کا احساس ہونے لگا۔ یہ کام تو اسے ہر حال میں منیہا سے ہی کروانا چاہیے تھا۔ اب وہ تو اس کی آواز سے ہی دل لگی کر بیٹھا تھا۔ میں شادی شدہ ہوں، الشپا نے اطمینان سے کہا۔ جھوٹ بول رہی ہیں آپ، وہ بھی پرسکون تھا۔ الشپا گڑ گڑائی تھی، وہ کافی چلاک تھا، یا چکنا گھڑا جو اس کی باتوں کے جال سے پھسلا جا رہا تھا۔ میں شیعہ مسلک سے تعلق رکھتی ہوں، الشپا نے کہا تھا۔ ہاں، کربلا میں کل کتنے لوگ شہید ہوئے تھے؟ راہم ابرک نے اطمینان سے پوچھا تھا۔ ادھر الشپا بری طرح گڑبڑائی تھی۔ کوئی بات نہیں، مجھے مسلک سے کوئی مسئلہ نہیں۔ جانتا تھا وہ یہ بھی جھوٹ بول رہی ہے، تبھی سکون سے بولا تھا، اور باہر بالکنی میں آ کر کھڑا ہوا۔ میڈ جو کافی کا کپ تھما کر گئی تھی گونڈ گونڈ گرم کافی اپنے اندر اتارنے لگا۔ الشپا لاجواب ہوئی۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، وہ دانت پیس کر بولی۔ یہ تو آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے تھا، آپ مجھ سے مسلسل بات کر رہی ہیں، بندے کو عادت بھی ہو جاتی ہے، اٹریکشن بھی ہو جاتی ہے اور پھر محبت بھی۔ اگر یہی چیز وہ کرتی میرے ساتھ تو یہ سب چیزیں اس سے ہوتی، مگر یہ سب چیزیں اس سے ہوتی مجھے، وہ لاپرواہی سے بولا تھا۔ بہت اچھے، واو، وہ مجھے آپ کی کردار کی قسمیں دیتی رہی ہیں کہ چاہے کوئی بھی ہو، حیات ماموں کے بیٹے کسی کی جانب راغب نہیں ہوتے، اور آپ ہیں کہ جو بھی آپ سے بات کرے گی اسی پر لٹو ہو جائیں گے۔ یہ تو کوئی بات نہیں مسٹر راہم، کوئی ایسا بھی ہوتا ہے؟ الشپا نے بھی کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی تھی۔ راہم ابرک حیات کے ماتھے پر بیل لائے تھے۔ میں جو بھی کی بات نہیں کر رہا محترمہ، میں نے بس آپ کی یا منیہا کی بات کیا۔ وہ بھی بھڑک گیا تھا۔ آپ کو کسی بھی قیمت پر منیہا سے شادی کرنی پڑے گی راہم ابرک۔ میں قسم کھا چکی ہوں کہ میں منیہا کی شادی آپ سے کرواؤں گی۔ اگر آپ نے یہ شادی نہیں کی تو آپ کوارے ہی مر جائیں گے، یہ بد دعا ہے میری آپ کو، سمجھے؟ دیکھ لینا آپ۔ الشپا زیادہ ہی جذباتی ہو چکی تھی، تبھی بغیر سوچے سمجھے چلا رہی تھی۔ ادھر وہ اس کی اتنی جذباتی تقریر پر کھل کر ہنسا تھا۔ او پلیز پلیز پلیز، بد دعا نہیں، میں کوارا نہیں مرنا چاہتا۔ جوان دل کے ارمانوں کا کیوں خون کرنا چاہتی ہیں؟ وہ صاف اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ وہ خاموش ہوئی تھی، بہت خاموش، اور اس کی خاموشی نوٹ کر کے وہ بھی خاموش ہوا تھا۔ پھر سرد سا طویل سانس کھینچ کر گویا ہوا۔
ٹھیک ہے مس الشبا، میں منیہا سے شادی کرنے کو تیار ہوں، راہم نے بولا تو الشبا کھلی گئی تھی، مگر اس کی اگلی ہی بات پر پھر پتنگے لگے تھے۔ میری ایک شرط پر منیہا کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی مجھ سے شادی کرنا پڑے گی۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ جسٹ لائک دیٹ سوتن میری سہیلی، وہ سانس لینے کو رکا۔ اب میرے کوارے مرنے کی بد دعا دی ہے تو سزا کے طور پر اس کے الٹ کرنے والا ہوں میں، 2 بار گھر بساؤں گا، کافی مزہ آئے گا۔ اب کھاتے پیتے گھر کا ہوں، 2 بیویاں تو بڑی آسانی سے رکھ ہی سکتا ہوں، رائٹ؟ راہیم ابرک حیات نے بڑے سکون سے اس کی پرابلم کا سلیوشن پیش کیا اور اس کی ان گوہر افشانیوں پر الشبا کا دل کیا فون میں سے نکل کر اس کا منہ توڑ دے۔ راہیم نے مزید چھیڑا، ایک نے گھر سے باہر نکالا تو دوسری کے پاس جاؤں گا، ایک نے بیلن مارا تو دوسری اپنے پیارے نرم و ملائم ہاتھوں سے مرہم لگائے گی۔ منیہا سے تو توقع نہیں بیلن کھانے کی، ہاں مگر دوسری جانب سے کافی روشن امکان ہے۔ شٹ اپ راہیم ابرک حیات، یہ کیا بکواس کر رہے ہیں آپ کو شرم نہیں آتی ایسی چیپ گفتگو کرتے مجھ سے؟ الشبا کا چہرہ غم و غصے سے لال بھبوکا ہو چکا تھا اور وہ اتنا ہی انجوائے کر رہا تھا۔ ابھی الشبا کچھ اور بولتی کہ محلے کا ایک بچہ اس کے پاس آیا تھا۔ ایشو آپی، منیہا آپی آپ کو بلا رہی ہیں، وہ ان کی ممی کو جانے کیا ہو گیا ہے، سب بول رہے ہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ان کو ہاسپٹل لے کر جا رہے ہیں۔ واٹ؟ الشبا چلائی تھی اور بکھلا کر پیروں میں چپل اڑسی اور چادر اٹھائی تھی۔ بچے نے الشبا کے سر پر بم پھوڑا تھا، ادھر راہم کے بھی یہ خبر سن کر ہاتھ پاؤں پھولے تھے۔ الشبا کیا ہوا ہے، ڈیٹیل پوچھو اس بچے سے، میں اور آپا آتے ہیں۔ وہ گاڑی کی چابی اٹھاتا اپنے کمرے سے نکل کر 2-3 سیڑھیاں پھلانگتا نیچے اترا تھا۔ سامنے ہی حیات زہرا بیگم کے پاس بیٹھے خوشگپیوں میں مصروف تھے۔ پاپا، راہیلہ آپی کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، اس نے حیات احمد کو بتایا تو پل بھر میں حیات کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی۔ وہ بھی راہم کے ساتھ فوراً باہر نکلے تھے۔ کیسے پتہ چلا راہم؟ حیات احمد نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے پوچھا تھا۔ لینڈ لائن نمبر نہیں مل رہا تھا، تبھی منیہا نے مجھے کال کی، اسے سنجیدگی سے سرسری سا کہا تھا اور گاڑی تیزی سے باہر نکالی تھی۔ گاڑی کا رخ علامہ اقبال ٹاؤن کی طرف تھا، جہاں سے روز وہ مرتضیٰ کو ریسیو کرنے جایا کرتا تھا۔ آخر وہ بھی تو علامہ اقبال ٹاؤن میں ہی رہتا تھا۔ وہ ریسٹورینٹ کے فیملی ہال میں بالکل الگ کونے پر آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ ازکا ازحد پریشان نظر آ رہی تھی، بلکہ بار بار آنکھوں میں آتی نمی کو پیچھے دھکیل رہی تھی۔ اس کی چوس شرٹ اور تنگ ٹائٹس میں جسم کی رانائیاں صاف جھلک رہی تھیں۔ دوپٹے کے نام پر گلے میں اسکارف چھوڑ رہا تھا۔ وہ سب کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی اور کل مرتضیٰ کو خامخواہ غصہ آ رہا تھا، تبھی بار بار ازکا کو گھورنے والوں کو کھا جانے والی نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ بس کرو یار، اس میں پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ میں نے کہا نا میں ہوں نا، تو ٹینشن لینے کی کیا بات ہے، ہو جائے گا انتظام دعا کی ایڈمیشن فیس کا۔ تو کیا ہوا، اس کا کوئی سگا بھائی نہیں؟ میں تو ہوں نا، میری بھی کوئی سگی بہن نہیں، تو دعا اور امشا ہی صحیح۔ اب بھائی بات سمجھ میں کہ نہیں؟ مرتضیٰ نے اسے گھر کا تھا۔ اب کب تک اور کتنا کریں گے ہماری فیملی کے لیے مرتضیٰ؟ آخر کتنا؟ پہلے بابا کے آپریشن کے لیے 5 لاکھ دیے، پھر مجھے فون دلایا، امی کے علاج کے لیے پیسے دیے، گھر کا 3 سال کا رینٹ، کریانہ کا 1 لاکھ تک کا قرض اتارا، اے سی لگوا کر دیا، منتھلی میرے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں، آپ کا کریڈٹ کارڈ بھی میرے پاس ہے۔ اور اف خدایا، اس کا دماغ تو ٹھکانے پر ہے نا تمہارا؟ کیا آج تم مجھ سے ایک ایک پائی کا حساب کتاب کرنے آئی ہو یہاں؟ میں نے خود کو اس گھر کا بیٹا سمجھا ہے، شادی کے بعد بھی تو یہ ذمہ داری مجھے ہی اٹھانی ہے نا، تو ابھی سے کیوں نہیں؟ ہاؤ ربش، اگر یہی کھاتا کھول کر بیٹھنا ہے تو میں اٹھ کر چلا جاؤں کیا؟ وہ درشتگی سے بولا تھا، اس کے کب کے رکے ہوئے آنسو تیزی سے بہے تھے۔ ازکا، واٹ از دس یار، یہ کیا؟ اچھا یہ پانی پیو۔ وہ اس کے آنسو سے بکھلایا تھا، تبھی فوراً اس کے لبوں کو پانی کا گلاس لگایا تھا۔ ازکا نے 2-3 گھونٹ لے کر گلاس پرے کر دیا تھا۔ اب کیا ٹینشن ہے یار، چھوڑو پلیز، موڈ ٹھیک کرو اپنا۔ آج تو وہ یوں ہی آنسو بہا رہی تھی، اس لیے وہ عاجز آ چکا تھا اس کے آنسوؤں سے۔ میں کل ایڈمیشن فیس کے 2 لاکھ تمہارے گھر لے آؤں گا، اب ٹینشن لینا بند کرو، مسکراؤ اور چلو یہاں سے کچھ کھانا ہے تو۔ نہیں تو تم نے، اور چلو یہاں سے کچھ کھانا تو ہے نہیں آج تم نے؟ وہ اس کے سامنے رکھے کھانے کو جھونکت منہ پڑے دیکھ کر بولا تھا۔ وہ پھیکی سی ہنسی ہنسی اور اٹھ کر اس کے پیچھے الی۔ مرتضیٰ نے کیب رکوائی تھی، دونوں اس میں سوار ہوئے۔ وہ راستے بھر اس کا گداز ہاتھ تھامے اسے تسلیاں اور دلاسے دیتے آیا تھا۔ محلے سے قدرے پیچھے ہی کیب رکوا کر وہ دونوں نیچے اترے تھے۔ کل مرتضیٰ نے اسے آنکھوں کے حصار میں لیا تھا۔ اپنا خیال رکھا کرو یار، جانتی نہیں میری امانت ہو، خبردار ان آنکھوں پر ظلم کیا رو کر، بعد میں تو اپنے طریقے سے چپ کروایا کروں گا، ابھی تو نہ بے اختیار کرو، مرتضیٰ نے کہا اور اس کا بلش ہوئی تھی۔ مرتضیٰ نے دلچسپی سے اس کا سرخ چہرہ دیکھا تھا۔ خدا حافظ مجنوں کی اولاد، ازکا نے کہتے اپنی گلی کی جانب تیزی سے قدم بڑھائے تھے۔ پیچھے مرتضیٰ کا بلند و بانگ کہکا ضرور سنائی دیا تھا۔ وہ اپنی گلی میں آ کر اپنے گھر میں داخل ہوا تھا۔ ادھر ازکا اپنے گلی میں داخل ہوئی تو اپنے گھر میں جانے کی بجائے گلی کی پچھلی جانب نکل آئی تھی۔ کافی گلیاں پیدل چل کے قدرے سنسان سی گلی میں اسے سامنے دیکھا اور گہرا مسکرائی تھی۔ وہ خوبصورت سی مسکان لیے موٹر سائیکل پر بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ازکا آ کر اس کے ساتھ موٹر سائیکل پر چپک کر بیٹھی تھی۔ چلے، ازکا نے کہا، میں تو کب سے لمحوں کا شدت سے انتظار کر رہا ہوں میری جان۔ تم نے ہی دیر لگا دی، عمر نواب نے مسکرا کر کہتے ہوئے بائک سٹارٹ کی تھی۔
کیا کہتا ہے؟ عمر نے معنی خیزی سے پوچھا۔ کیا کہہ سکتا ہے؟ ابھی تک نہیں جان پائے ہو مسز اسکا عمر نواب کے ٹیلنٹ کو؟ تھوڑے سے آنسو اور بندہ ڈھیر، وہ کندھے اچکا کر بولی تھی۔ عمر کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا۔ مگر میں اب اس لمبو بیوقوف سے اکتانے لگی ہوں، وہ ناک چڑھاتی اس دراز قد مخلص شخص کا مذاق اڑاتی ہوئے بولی تھی۔ بس کچھ دن اور میری جان، مجھے میری دکان کے لیے کچھ اور سرمایہ درکار ہے، پھر بس تم اور میں اور ہماری چھوٹی سی دنیا، تیسرا کوئی نہیں۔ دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال باہر کریں گے اسے اپنی زندگی سے، اس نے کہتے بائک اپنے چھوٹے سے گھر کے سین میں روکی تھی۔ کب دے گا پیسے؟ عمر نے بائک سے اترتے کہتے گیٹ کو لاک لگایا اور اسی لیے اندر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ کل کا بولا ہے، اسکا نے کہا، مگر اسے کمرے کا لاک لگاتے دیکھ کر چونکی تھی۔ تم نے مجھے کہا کہ مجھے شاپنگ کروانے لے جا رہے ہو، تو یہاں کیوں لائے؟ اسکا نے اس کے جھوٹ پر اسے نہ روٹھے پن سے گرا تھا۔ کروا دوں گا شاپنگ بھی، پہلے شاپنگ کروانے کا انعام تو وصول کر لو، اس نے کہتے اس کا اسکارف گلے سے اتار کر دور اچھالا تھا اور اسے بیڈ پر دھکا دیا۔ وہ کسی گڑیا کی طرح بیڈ پر گری تھی۔ عمر پلیز، آج نہیں، میں بہت تھکی ہوئی ہوں، وہ روحانسی سی بولی تھی، مگر وہ پورا کا پورا اس پر قابض ہو چکا تھا۔ اپنی جان کی یہ تھکنی تو اتارنی ہے، سکون دینا ہے اپنی پیاری بیوی کو، وہ کہتے اس پر جھکتا اسے خود میں الجھا چکا تھا۔ حیات اور راہم تیزی سے ہاسپٹل کے سرد سے کمرے میں داخل ہوئے تھے، جہاں راحیلہ جہانگیر وینٹیلیٹر پر تھیں، اور اسی کمرے کے کونے میں منیہا اور صنم بیٹھی دبی دبی سسکیوں سے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھیں۔ حیات احمد اندر داخل ہوئے۔ ماموں، نانا لگنے کے باوجود وہ انہیں ماموں ہی بولتی تھی۔ وہ دونوں بھاگ کر ان کے سینے سے لگی تھیں۔ حیات نے انہیں تسلی دی، جبکہ راہم پیچھے کھڑا بغور ایک مرکز کی جانب دیکھتا اس سرخ چہرے اور سرخ چھوٹی سی ناک کے اوپر بھیگی متورم پلکوں میں الجھا ہوا تھا۔ حیات ان دونوں بچیوں کے لیے باہر آئے۔ راہم بھی پینٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالتا ان کے پیچھے چلایا تھا۔ حیات احمد نے انہیں پانی پلایا تھا۔ انہیں ڈاکٹر سے تو معلومات مل ہی چکی تھی کہ ڈپریشن کی وجہ سے یہ اٹیک آیا تھا، اور اب انہیں صنم سے معلوم کر کے اسی ڈپریشن کی وجوہات کی تہ تک پہنچنا تھا کہ منیہا کی تو ہچکی بندی تھی رو رو کر۔ شاید ہی اس سے کچھ بولا جاتا۔ راہم نے پھر اس کی جانب غور سے دیکھا تھا۔ لائٹ پنک شلوار فراک پر سفید بڑا سا دوپٹہ خوبصورتی سے اڑ کر اپنے آپ کو اچھی طرح ڈھانپ رکھا تھا۔ ہچکیاں لیتا وجود، لرزتی چکی پلکیں اور کپکپاتے سرخ لب۔ راہم نے نگاہیں دوسری جانب پھیری تھی۔ کیا بات ہے بیٹا، کیا بات ہوئی ہے؟ رحیلہ نے کس بات کی ٹینشن لیا؟ بتاؤ مجھے۔ حیات نے صنم کے سر پر ہاتھ پھیرا تو وہ پھر پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ انکل، انہوں نے مجھے صرف اپنی مما کے کہنے پر ڈائیورس دے دیا، اور ہچکیوں کے دوران صنم انہیں تفصیل بتاتی چلی گئی۔ اف، کیا قسمت پائی تھی راحیلہ کی بیٹیوں نے بھی۔ سب سے بڑی ردا ہی سکھی تھی بس اپنے گھر میں۔ اس سے چھوٹی ہنا کے مالی حالات بہت خراب تھے۔ پھر انم تھے جس کے سسرال والے کوئی انتہائی درجے کے لالچی انسان تھے۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی تو راحیلہ نے جانے کیسے پیٹ کاٹ کاٹ کے موٹر سائیکل لے کر دی تھی داماد کو، اور 6 ماہ بعد انم اپنے گھر گئی تھی۔ نہیں تو اس کمزرف شخص نے تو بٹھا رکھا تھا اسے گھر پر، اور اب صنم جس کی شوہر کی جانب سے پسند کی شادی تھی، اس کی ساس سے اپنے انا کا مسئلہ بنا رکھا تھا، اور اب علیحدگی کروا کر ہی دم لیا تھا۔ بس ماموں، یہی فکریں اور ٹینشنیں ہیں جو اندر ہی اندر کھا رہی ہیں ہماری امی کو، اور ہم دیکھیں کتنی منحوس ہیں، اپنی ہی ماں کو کھا جائیں گی دھیرے دھیرے۔ وہ ایک مرتبہ پھر ٹوٹ کر بکھری تھی، جبکہ منیہا پھر دوپٹے میں منہ دیے سسک پڑی۔ نہ میری بچی، ایسی کفر کی باتیں منہ سے نہیں نکالتے، یہ سب نصیب کے کھیل ہیں۔ بس بچیوں کے نصیب سے ہی تو ڈرتے ہیں لوگ، تبھی تو بیٹیوں کے ہونے سے خوف کھاتے ہیں، نہیں تو یہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر بیٹوں سے دگنا تو نہیں کھا لیتی ہیں۔ حیات احمد نے اسے گلے سے لگایا تھا اور اس کا سر تھپ تھپایا۔ منیہا کو دوسرے بازو سے لگا کر تسلی دی۔ ابھی راحیلہ جہانگیر خطرے سے باہر نہیں تھی، تب بھی وہ ٹوٹ کر بکھر رہی تھی۔ راہم ان کی جانب دیکھے گیا، اسے اس نازک سی جان سے ہمدردی ہو چلی تھی، اور اگر اس کی شادی بھی کسی ایسے جاہل اجڑ خاندان میں کسی جاہل شخص سے ہو گئی، پھر تو راحیلہ جیتی جی مری جائے گی۔ کتنی خواہش تھی ان کی کہ ان کی بیٹیوں کی شادی حیات احمد جیسے سلجھے گھرانے میں ہو، مگر حیات احمد کے بڑے بیٹوں نے تو اپنی اپنی پسند سے شادی کر کے ان کے ارمانوں پر روز گرا دی تھی۔ اور اگر ایک سے ہمدردی اور ایک سے محبت کر لے تو کیا مذائقہ ہے۔ بعض کڑیاں قبولیت کی ہوتی ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ جو مذاق میں بکواس کر رہا تھا، قسمت نے شاید اس پر رونما ہو جانے کی مہر لگا دی تھی، تبھی اسے اتنی بری طرح ہمدردی کا بخار چڑھ رہا تھا۔ راحیلہ آپی کو کسی قسم کی کوئی شکایت کا موقع نہیں دوں گا، بے تحاشا خیال رکھوں گا منیہا کا۔ وہ منیہا کی جانب سے تو کم از کم بے فکر ہو جائیں گی، اسے ایک مضبوط صاحبان، ایک مضبوط سہارا مل جائے گا، اور پھر مجھے میری محبت بھی مل جائے گی اسی بہانے۔ اس کی سوچ نرالی تھی۔ جانے اب وہ منیہا سے ہمدردی کرنے لگا تھا یا دشمنی؟ بڑی جلدی وہ فیصلے کے منازل طے کرتا کسی نتیجے پر پہنچ چکا تھا۔ ایک مرتبہ پھر اس سوں کرتی نازک سی چاند کی گلابی ناک دیکھے گیا۔ یوں تو منیہا بڑی بہادر تھی، مگر اب جب ان سب کا سب سے بڑا سہارا چھننے کی نوبت آئی تھی تو وہ ٹوٹ کر بکھر رہی تھی۔ ڈاکٹر باہر نکلا تو وہ تیزی سے ڈاکٹر کی جانب بڑھی۔
इट्स ओके, रिलैक्स, शी इज़ आउट ऑफ डेंजर नाउ। डॉक्टर ने इन्हें खुशी की नवीद सुनाई। सबकी सांस में सांस आई थी। राहीला को होश आए तो दोनों बच्चियां रूम के अंदर की जानब भागी थी। पीछे राहम अपने बाबा की जानब मुतवज्जो हुआ। बाबा, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। राहम अपने पापा की जानब मुतवज्जो हुआ और उसका यूँ अचानक मुद्दा सुनकर हयात अहमद को एक खुशगवार सी हैरत हुई। कल मुर्तज़ा घर में दाखिल हुआ तो नाज़िशा बेगम कहीं जाने को बिल्कुल तैयार खड़ी थी। मिनाहिल अंदर से शॉल प्रेस करके लाई थी और अब उनके कंधों पर फैला रही थी। अम्मी, कहीं जा रही हैं आप? मुर्तज़ा ने पूछा, मगर नाज़िशा बेगम ने जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा और रुख दूसरी जानब मोड़ लिया, यूँ जैसे सुना ही नहीं। और मुर्तज़ा को फिर पतंगे लग गए कि वो उसकी सगी माँ होते हुए इस पराई लड़की के लिए मुर्तज़ा से इतने दिनों से यूँ नाराज़ थी। अम्मी, मैंने कुछ पूछा है आपसे। अब की बार उसने नाज़िशा बेगम के बिल्कुल सामने आकर पूछा था। तुम्हारे अब्बू के जानने वालों के यहाँ फौतगी हो गई है, उधर जा रही हूँ, उन्होंने संजीदगी से जवाब दिया। चले, मैं आपको बाइक पर छोड़ आता हूँ, नहीं तो मामूली सा चलने पर फिर आपकी टांगों में दर्द होगा, वो बोलकर बाइक की जानब मुड़ा। नहीं, मैं चली जाऊँगी, तुम जाओ जहाँ से आए हो वहीं जाओ, हमारी वजह से तुम्हारी किसी अहम काम में खलल पैदा ना हो। या काफ़ी बिजी होते हो तो मैं क्यों डिस्टर्ब करूँ तुम्हें, नाज़िशा बेगम ने दरिश्तगी से कहा था। काफ़ी अरसे से उन्हें उसकी अज़का नामी सरगर्मियों की शिकायत मसूल हो रही थी। वो खुद कौन सा कम अकल थी या बाल धूप में सफ़ेद किए थे। बेटे के रंग ढंग से ही जानती थी कि वो ज़रूर किसी और हवाओं में है। फिर उन्हें बदनाम ज़माना उस अज़का के बारे में इल्म हुआ कि उनके बेटे की वो धोखेबाज मक्कार लड़की पसंद है जिसने मुर्तज़ा की आंखों पर अपनी झूठी मोहब्बत और धोखे की पट्टी बांध रखी है। तो नाज़िशा बेगम को बहुत सदमा हुआ, मगर करती भी क्या कि उनका बेटा उम्र के इस दौर से गुजर रहा था जब इंसान खुद को ही अकेले कुल का मुख्तार समझता है। इसीलिए उसे समझाना फजूल था। उल्टा अगर वो उन्हें समझाती भी तो वो उनकी बात का ये मतलब निकालता कि वो मनाहिल की वजह से ऐसा कर रही है और उनसे मज़ीद बागी और बदगुमान हो जाता। मगर अब वो किसी नतीजे पर पहुँच चुकी थी। अम्मी, ये क्या बात हुई? ओ प्लीज़, खुदा के लिए चले। वो पहले जिद हुआ मगर फिर उनका बाजू पकड़कर नरमी से उन्हें बाइक तक लाया था। बाइक स्टार्ट करके उन्हें बैठने दिया। जब वो बैठ गई तो बाइक स्टार्ट की। बाइक सड़क पर निकली तो कल मुर्तज़ा ने उन्हें मुखातिब किया था। अम्मी, कब तक नाराज़ रहने का प्रोग्राम है आपका मुझसे? प्लीज़ मान जाए ना। उसका लहजा मल्तजई था, मगर नाज़िशा बेगम ने उसकी बात को नज़रअंदाज किया था। वो जिस लड़की को तुम पसंद करते हो अज़का नामी है ना, मैंने फ़ैसला किया है कि इस जुमे को तुम्हारा उससे निकाह करूँगी। उसे आगाह कर देना, सादगी पसंद करती हूँ तो धूम धड़के की ज़रूरत नहीं। वैसे भी लड़की वालों को कोई तकलीफ़ और उनका खर्चा वर्चा ना हो, जुमे को निकाह सादगी से करके रुखसत कर लाएंगे। कल को मुझे ले जाना उनके घर ताकि मैं उसके माँ बाप से बात पक्की कर लूँ। नाज़िशा बेगम की बातों पर उसे सांप सूंघ गया था। कई पल तो वो बोल तक नहीं सका। ये भी ना पूछा कि उन्हें अज़का के बारे में कैसे मालूम हुआ। मंजिल पर पहुंच चुके तो उसने बाइक रोकी और नरमी से नाज़िशा बेगम को बाइक से उतरने में मदद दी थी। अम्मी, आप नाराज़ है मुझसे? और इतनी अचानक ये फैसला, वो अब निगाहें चुरा रहा था और सख्त तजबस का शिकार था। ये और बात थी कि दिल में लड्डू फूट रहे थे, मगर माँ की नाराज़गी से उसकी खुशी की चमक मानद पड़ रही थी और ये सिर्फ और सिर्फ उस चुड़ैल की वजह से हो रहा था। नहीं, मैं नाराज़ नहीं, तुम बस अपनी खुशियों की फ़िक्र करो और मेरी दिल से दुआ है कि तुम्हारी खुशियों को किसी काली नज़र कि काली धोखे की नज़र ना लगे। उन्होंने दिल से बेटे के लिए दुआ मांगी थी। अम्मी, आप प्लीज़ मनाहल की फ़िक्र मत कीजिएगा, मैं उसका बहुत अच्छी जगह रिश्ता। अपने काम से काम रखो मियाँ। नाज़िशा बेगम ने फिर काटदार लहजे में उसकी बात बीच में उसकी थी। वो मेरी बेटी है, मैं जानूँ वो जाने, तुम बस अपनी वाली की जानब तवज्जो दो, हमारी फ़िक्र में खुलने की कोई ज़रूरत नहीं है। नाज़िशा बेगम उसे अच्छी खासी झाड़ पिलाई के बाद उसने अपना सा मुँह लेकर बाइक स्टार्ट की थी। नाज़िशा बेगम अंदर चली गई थी। वो बहुत ख़राब मूड के साथ वापस आया था। माँ की इस कदर नाराज़गी ने सारा मज़ा किरकिरा कर दिया था। कुछ सोचकर नाज़िशा बेगम के कमरे में आया। अज़का को पैसे दे आता हूँ, साथ में निकाह की भी बात कर लूँगा। वो दिल ही दिल में ताने बाने बुनता नाज़िशा बेगम की अलमारी की जाने पड़ा था। सेफ अलमारी की एक डुप्लीकेट चाबी उसके पास भी होती थी तो अलमारी खोलकर पैसे निकाल कर अब वो गिन रहा था। वो जो नाज़िशा बेगम के साथ उन्हीं के कमरे में रहती थी, नहाकर वॉशरूम से बाहर निकली थी। सामने मुर्तज़ा को देखकर अपना दुपट्टा दुरुस्त किया। आहट पर उसने भी पल भर को निगाहें उठाई थी। मूड तो पहले ही उसकी वजह से ख़राब था, अब भी उसे एक नज़र देखकर वापस अपने काम में मशगूल हो गया। मिनाहिल को याद आया ये पैसे नाज़िशा बेगम ने अलग से किसी की मदद के लिए खर्चे में से जोड़ कर रखे थे। वो हिचकिचाई उसकी जानब मुड़ी थी। मुर्तज़ा भाई, अगर ये पैसे लेने से पहले आप फुप्पो में से एक मरतबा पूछ लेते तो। एक्सक्यूज़ मी मिनाहिल बीबी, मुर्तज़ा ने दरिश्तगी से उसकी बात काटी थी। अपने बाप के माल में से पैसे ले लो, तुम्हारे बाप का माल नहीं है ये, तो अपनी हद में रहा करो, समझी? मिनाहिल के सीने में एक दर्द सा उठा था। फटी फटी निगाहों से सामने खड़े बेहिस शख्स को देखा। इतनी जिल्लत, हतक अमेज़ लहजा, इतना हकीर समझता था वो उसे। बस अपने बाप के टुकड़ों पर पलने वाली एक बेसहारा लड़की। बस ये औकात, ये हैसियत थी क्या उसकी इस घर में? उसकी बेयकीन सदमे से चूर आंखों को देखकर कल मुर्तज़ा ने एक मरतबा फिर अपने आप को कोसा था। इस लबालब पानियों से बढ़ती आंखों को देखकर उसे झुरझुरी सी आई थी, मगर फिर लापरवाही से अपने काम की तरफ मुतवज्जो हुआ।
उसने अपने दोनों हाथ बे इख्तियार अपने होंठों पर रखे थे और भाग कर कमरे से बाहर निकली। मुर्तज़ा ने फिर एक मर्तबा इन पानियों से भरी निगाहों से पीछा छुड़वाने को अपना सर झटका, जो बार बार जहन के पर्दे पर उबर कर उसे लानत मलामत कर रही थी, और पैसे लिए कमरे से बाहर निकला। जाते जाते एक चोर निगाह इस बंद कमरे के बंद दरवाजे पर भी डाली थी। ये तो वो खुद भी जानता था कि गुस्से में वो कुछ ज़्यादा ही बोल गया, मगर अब पछताने का क्या फ़ायदा कि तीर से निकला कुमान और ज़ुबान से निकले नश्तरनमा अल्फाज भी कभी लौट कर वापस आए हैं। वो हॉस्पिटल के कॉरिडोर में इत्मीनान से बैठा अपना पैर जला रहा था। कुछ सोचकर पॉकेट से अपना फ़ोन निकाला और एक नंबर डायल किया। काफ़ी दफ़ा ट्राई करने के बाद भी फ़ोन रिसीव नहीं किया गया था। वो जो किचन में बड़ी दिलजमई से हॉस्पिटल ले जाने के लिए रहीला आंटी के लिए परहेज़ी और बाकी सब के लिए मटन पुलाव तैयार करवा रही थी, फ़ोन पर जगमगाता नंबर देकर बदमज़ा हुई थी। 4 भाइयों की इकलौती बहन थी, मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ था, मगर फिर भी इकलौती होने के बावजूद अपनी हर ज़िद मनमाना और मनमानी करना उसे अच्छे से आता था। इशू की मम्मा कहती थी एक वाहद काम जो इशू ने ढंग का किया वो मनीहा से दोस्ती ही थी, तभी उसे कोई वहाँ आने जाने से नहीं रोकता था। अब भी भाई बाइक के लिए तैयार खड़ा था उसे हॉस्पिटल ले जाने के लिए। फ़ोन करने वाला या ढीठ था या मुस्तकिल मिजाज, तभी फ़ोन किए जा रहा था। उसने भी उकता कर यस करके कान को लगाया। जी। उसने टुकड़ा सा तोड़ा तो राहम मुस्कुराया था। मैं राहम बात कर रहा हूँ, मैं और बाबा इधर हॉस्पिटल में रहीला आपी के पास हैं। मैंने बाबा से अपने और मनीहा के रिश्ते की बात करनी है, ताकि वो आपी से अभी बात कर लें और उनका कुछ बोझ हल्का हो जाए। बाकी तुम इन लोगों के तमाम हालात तो जानती ही हो। राहम सांस लेने को रुका था। बड़ी जल्दी आपसे तुम तक का सफ़र तय किया। इशू को ये बात सुनकर दिल ही खुशी हुई थी। दिल क्या बंगड़े डाले, मगर जबत किए खड़ी रही। तो जल्दी बात कीजिए, देर किस बात की? इशू ने पुरजोश होकर कहा था। देर तुम्हारी तरफ से है मोहतरमा। तुम मुझसे शादी के लिए हाँ बोलोगी तब भी तो मैं मनीहा से शादी के लिए बोलूँगा, वो इत्मीनान से बोला था। इशू ने कुछ सोचा। ठीक है, मैं नेहा से शादी करें, उसके पूरे 1 साल बाद इसी दिन मैं आपसे शादी करूँगी। कुछ फैमिली मैटर्स की वजह से मैं अभी 1 साल शादी नहीं कर सकती, लेकिन 1 साल बाद आपसे ही शादी करूँगी। अब ठीक है, अब जल्दी से बात करके मैं नेहा से शादी कर ले। इशू ने जानबूझकर 1 साल तक का कहा और सोचा कि 1 साल काफ़ी तवील अरसा है किसी को जानने समझने और उसकी आदत हो जाने में। 1 साल तक वो जितनी प्यारी और मासूम है या खड़ूस कमीना उसकी जानब मुतवज्जो हो ही जाएगा, या मनीहा उसे अपनी जानब राग़िब कर ही लेगी। सोच समझ कर फैसला करना मोहतरमा। अगर तुम ये सोच रही हो कि सिर्फ बोल कर जान छुड़वा लो कि मुझसे, तो गलत हो। अगर ये सोच रही हो कि मैं उसकी जानब राग़िब हो जाऊँगा, तो ये तो सरासर गलत फहमी है तुम्हारी। मैं से 1 साल में उसके लिए अजनबी ही रहूँगा और वो मेरे लिए। हमारी इज़्दिवाजी ज़िंदगी भी तब भी शुरू होगी जब तुम ये अपनी शर्त पूरी करोगी, नहीं तो उसे भी मैं अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करूँगा, मगर तुम्हें मुकरने नहीं दूँगा। राहिम ने ख़तरनाक हद तक संजीदगी से कहा था। इशू हैरत से पूरी आंखें खोले उसकी बकवास सुन रही थी। समझ नहीं आई थी कि ये बंदा आखिर चाहता क्या था। इशू ने अपना माथा सहलाया। काफ़ी सोचने के बाद जब इस मसले का कोई हल नहीं सूझा तो उसने फ़िलहाल उसकी हाँ में हाँ मिलाना ही बेहतर समझा। ठीक है, आप बात करो, मैं अपनी बात पर कायम हूँ, उसने बोलकर खटाक से फ़ोन बंद किया था। कमीना कहीं का। इशू की बड़बड़ाहट अपने अरूज पर थी। इधर वो अपनी चालाकी पर जी भर के मुस्कुराया था कि उसके बाबा तो रहीला आपी से इस रिश्ते की बात भी कर चुके थे और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के अगले दिन सादगी से उनका निकाह हो जाना था। वो मुस्कुराता अंदर कमरे की जानब बढ़ा। बड़ा खूबसूरत मंजर था। रहीला बेगम तकियों से टेक लगाए बैठी मुस्कुरा रही थी। उनके चेहरे पर आसूदा सी मुस्कान थी। अभी कुछ देर पहले हयात अहमद ने उन्हें ज़िंदगी की नवीद सुनाई थी। उन्होंने किसी से जिक्र तो नहीं किया था, मगर सारी परेशानी, सारा डिप्रेशन कुछ पलों में दूर हुआ था जब हयात अहमद ने कहा था कि वो सनम की भी बिल्कुल फ़िक्र ना करे। उनके एक दोस्त की बहुत सुलझी हुई फैमिली है, वो सनम का रिश्ता उधर करवा देंगे। राहम अंदर आया तो देखा मनीहा अपनी माँ की गोद में मुंह दिए उनकी सबसे लाडली गुड़िया भल आंसू बहा रही थी। राहम ने उसका हचकोले खाता वजूद देखा। रोंदू कहीं की, अपने दिल में बोलकर अपनी हंसी दबाने को खुद ही दांतों तले लब दबाया। रहीला हयात अहमद से हल्के फुल्के अंदाज में रिलैक्स होकर बात कर रही थी, जबकि मनीहा और सनम उनके दाएं बाएं बैठी थी। अनम, रिदा और हिना उन्हें मिलकर घर वापस आ चुकी थी और अब वहाँ रहीला के हुक्म के मुताबिक कुछ ख़ास तैयारियों में मसरूफ़ थी। उसका घर में दाखिल हुई तो सब सहन में ही बैठे उसका इंतज़ार कर रहे थे। माँ, बाबा, दुआ और रिमशा। दुआ बेचैनी से अपनी उंगलियां चटखा रही थी, जबकि बाकी सभी बेचैन से थे। अयाज साहिब लाल अंगारा आंखें लिए बैठे थे। किस कदर मजबूर बाप थे। मुख्तलिफ बीमारियों ने उन्हें बिस्तर से लगा दिया था। गुर्बत ने आंगन में डेरे जमाए हुए थे। सबसे बड़ी अस्का ही इधर उधर हाथ पाँव मार कर ज़िंदगी की गाड़ी खींचने की कोशिश में हलकान हुई थी, और इसमें उसका पूरा साथ दिया था एक मुखलिस शख्स ने, जो कल मुर्तज़ा था। ऐसे में वो यूँ रास्ता भटक जाएगी उन्हें बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। क्या बात है, सबने इधर ही रौनक लगाई हुई है, खैरियत तो है ना? वो आते साथ ही इंतहाई डिटाई से बोली थी। अच्छी तरह जानती थी कि उससे बाज पुरस होगी। अयाज, अज़का के बाबा ने उसे उम्र के साथ देख लिया था। वो कितने अरसे से अपने घर वालों की आंखों में धूल झोंक रही थी। उससे कोर्ट मैरिज तक चुप के कर रखी थी।
कौन है वो उसका? किसके पीछे लगकर उसने एक इंसान को धोखा दे रही हो? क्या क्या नहीं किया कल मुर्तज़ा ने तुम्हारे लिए? अयाज उसके सामने आकर उसकी आंखों में आंखें डालकर धाड़े थे। उमर नाम है, मोहब्बत करती हूँ मैं उससे। और वह लंबू बेवकूफ़, बहुत जल्द उसे मैं ठेंगा दिखाने वाली हूँ। और आप लोगों ने तो उसके घुनगाने ही हैं। उसे अपना मतलब जो पूरा होता है, मगर मुझे वो पसंद नहीं। उसे बड़ी दीदा दलेरी से नाक मवे चढ़ाकर कहा था। फिर अयाज साहिब ने नाओ देखा न ताओ उसे इस दीदा दलेरी और बेगैरती पर रुई की तरह धनका था। वो चीखो पुकार में चाहती रही। माँ, दुआ, रिमशा रोते हुए उसे छुड़ाती रही। आखिर उसने ही कमरे में बंद होकर अपनी जान छुड़ाई थी। दरवाजे पर होने वाली बैल ने इन सबको अपनी तरफ मुतवज्जो किया था। अस्का के घर के बाहर खड़ा वो दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। पैसे उसकी पॉकेट में मौजूद थे। काफ़ी देर बाद दुआ ने दरवाज़ा खोला, मगर उसे सामने देखकर वो बुरी तरह घबराई थी। मुर्तज़ा को तो कम अज़ कम ऐसा ही लगा था। मुर्तज़ा भाई, आप? वो हकलाई। क्या बात है दुआ, सब ठीक तो है ना? तुम इतनी घबराई हुई क्यों? दुआ ने रास्ता दिया तो अंदर आते परेशानी से बोला था। कुछ भी नहीं बेटा, बस अस्का वॉशरूम में फिसल कर घिर गई, तभी ये परेशान है। अयाज साहिब ने उसके कंधे पर हाथ रखे थे। वो ठीक तो है ना अंकल? प्लीज़ बताइए मुझे, नहीं तो मैं उसे हॉस्पिटल ले जाता हूँ। मुर्तज़ा अजहद परेशान हुआ और अयाज साहिब का दिल किया इस उल्टी खोपड़ी को जाकर शूट कर दें, जो इतने मुखलिस पेरिया शख्स को छोड़कर गंद के ढेर पर जा गिरी थी। मुर्तज़ा ने आज तक जब मदद की थी बड़े हक से की थी। अयाज साहिब ने कुछ बोला तो उसने सख्ती से ये बोलकर टोक दिया कि वो भी इस घर का बेटा है, तो ये जिम्मेदारियाँ क्यों ना निभाए। नहीं बेटा, फिक्र की कोई बात नहीं, अभी मेडिसिन लेकर आराम कर रही है। तुम बताओ, खैरियत से आए ना? अयाज साहिब ने उसे तसल्ली देते उसका ध्यान अस्का से हटाया था। जी, ये मैं अपनी बहन दुआ के लिए एडमिशन फ़ीस के पैसे लाया था, वो नरमी से बोला था, जबकि उसकी बात सुनकर वहाँ बैठे सब नफूस सम साथ गए थे। कौन सी फ़ीस? कहाँ की फ़ीस? दुआ ने तो अपनी दिन रात की मेहनत से बड़े कॉलेज में स्कॉलरशिप लेकर एडमिशन लिया था। ओ हाँ, याद आया, दुआ की फ़ीस से नहीं। अयाज साहिब फिर नॉर्मल हुए। कल मुर्तज़ा ने रकम थमाई तो उन्होंने खामोशी से थाम ली, ये सोच कर कि उसे अस्का की शादी पर ही खर्च करेंगे। मुर्तज़ा बेटे, मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। मेरी ख्वाहिश है कि जल्द से जल्द अस्का को तुम्हारा होता देखूँ। क्या तुम अपनी वालदा को जल्दी यहाँ ला सकते हो ताकि उनसे शादी की बात की जाए? अयाज साहिब ने बेबसी से कहा था। कल मुर्तज़ा की तो जैसे दिली मुराद बर आई थी। अरे अंकल, अम्मी ने ही भेजा है बात करने के लिए। दरअसल वो चाहती हैं कि इस जुमा को यानी परसों मेरा और अस्का करने का सादगी से हो जाए। साथ ही रुखसी भी। कल वो आएंगे और सारी बात पक्की कर लेंगी। कल मुर्तज़ा ने तफसील से बताया तो इन सब के चेहरे खुशी से खिल गए थे। अच्छा, अस्का के कदम मज़ीद डगमगाने से बेहतर था कि उसे ठिकाने लगा दिया जाए। अपने घर की हो जाएगी तो सब भूल जाएगी, अयाज साहिब ने सोचा। जबकि दरवाजे की ओट में लगी खड़ी अस्का के ये सुनकर तलवों पर लगी और सर पर बुझी थी। फिर बेहद तलखी से तंजिया मुस्कुराई। लंबू बेवकूफ़ कहीं का, तब देखने वाला होगा जब मैं इसे ठेंगा दिखाकर भाग जाऊंगी। अच्छा अंकल, मैं चलता हूँ, कल अम्मी को लेकर आऊँगा तो सारी बात तय कर लेंगे। किसी भी चीज़ की कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को मैं सब देख लूँगा और सारा इंतज़ाम भी हो जाएगा। अभी निकलता हूँ। वो कहता खुशी खुशी उठा था, झुककर आंटी अंकल से प्यार लिया और दुआ और रिमशो के सरों पर हाथ फेरता। वो कहता खुशी खुशी उठा था, झुककर अंकल आंटी से प्यार लिया और दुआ और रिमशा के सरों पर हाथ रखता निकल आया। अस्का के घर से निकला तो शॉपिंग सेंटर चला गया। वो जानता था कि उसकी अम्मी की टांग का मसला है, तो ये शॉपिंग भी ज़ाहिर है उसी नहीं करनी थी, तो अपने जूते, कपड़े और तमाम ज़रूरी चीज़ें खरीदी। जबकि अस्का के लिए भी सारी शॉपिंग आज ही कर ली थी। अस्का के लिए निकाह का सुर्ख लहंगा भी खुद खरीद लिया था। घर आया तो ईशा का वक्त हो चुका था। तमाम शॉपिंग बैग्स लाउंज के छोटे से टेबल पर रखे। नासरा बेगम लाउंज में ईशा की नमाज अदा करती उसका इंतज़ार कर रही थी। अम्मी, अस्का के अब्बू ने रजामंदी दे दी। ये देखें, वक्त की कमी के बायस मैंने सारी शॉपिंग आज ही कर ली। वो पुरजोश सा नासरा की गर्दन में प्यार से बाजू हमाइल करता बोला। नासरा बेगम ने एक नज़र इन शॉपिंग बैग्स को देखा। बहुत अच्छी बात है, चलो भूख लगी होगी, खाना लगा देती हूँ, उन्होंने कहा। वो खुद किचन की जानब चली गई थी। घर में आज गैर मामूली खामोशी सी थी, एक अजीब सा सन्नाटा। उसने इधर उधर देखा, कुछ तो था जो मिस था। वो किचन में गया तो नाज़रा बेगम और मुश्किल खुद ही खाना गर्म कर रही थी। वो उनकी जानिब लपका। अरे अम्मी, ये सब छोड़ें, ये आप क्यों कर रही हैं? मीनाहिल किधर है? वो बेख्तियार पूछ बैठा था। मगर जब दोपहर का अपना ही कारनामा याद आया तो चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी। कहीं उसकी बकवास वो अम्मी को ना बता चुकी हो या बता ही ना दे, वो तो जीते जी मर जाएंगी। नाज़रा बेगम ने कोई जवाब नहीं दिया था, चुपचाप टेबल पर बैठ गई। मुर्तज़ा ने खाना गर्म करके टेबल पर लगाया। ये और बात कि इस चक्कर में किचन ऊंधा कर डाला था। वो उनके सामने बैठ गया। दोनों चुपचाप खाना खाने लगे। बेटे की शादी के अरमान की जो खुशी होती है, वो सामने बैठे इस नहीफ व कमज़ोर से वजूद के चेहरे पर कहीं नज़र नहीं आ रही थी। मुर्तज़ा को बेचैनी सी हुई थी। सालिहा साल की बात थी, 2 कंगन की आवाज़ इस किचन में गूंजती। आज जब मुकम्मल खामोशी और सन्नाटा सा तारी था तो कुछ चुप सा रहा था। वो तो खाना खाने भी नहीं निकली थी इस कमरे से। ये सोचकर मज़ीद बेचैन हुआ कि उसकी वजह से आज वो इस कदर टूट गई होगी कि नाज़रा बेगम के लिए भी बाहर नहीं निकली थी।
امی مناہل کدھر ہے؟ جب رہا نہیں گیا تو پوچھ ہی لیا تھا۔ مرتضیٰ میری غیر موجودگی میں تم نے اسے کچھ کہا؟ ناصرہ بیگم کی کھوجتی نگاہوں نے اسے بخور جانچا تو وہ بری طرح گڑبڑایا تھا۔ نہیں تو آپ سے کس نے کہا؟ وہ مکمل اپنے پلیٹ پر جھکا اور لہجہ حتی المکان نارمل ہی رکھا تھا۔ مجھے کس نے کہنا ہے، مگر آج وہ بچی جتنے تکلیف میں ہے، اگر اس کے پیچھے تمہارا ذرا سا بھی ہاتھ ہے تو یاد رکھنا مرتضیٰ، میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ وہ کھانا کھو چکی تو آہستہ سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی، جہاں وہ 104 بخار میں پھنک رہی تھی اور بہانے سے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ کئی لمحے تو وہ صدمے کے مارے اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پایا تھا۔ مرتضیٰ کی بھی بھوک مر چکی تھی، تبھی سب کچھ وہیں چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلایا۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اب جب کہ دلی مراد بر آنے والی تھی تو کیوں وہ مکمل خوش نہیں ہو پا رہا تھا؟ کبھی ماں کا اداس چہرہ نگاہوں کے سامنے جل ملانے لگتا، کبھی دو پانی سے بری بے یقین آنکھیں، سر میں ٹھینسیں اٹھنے لگی تھیں۔ پھر وہ ہمیشہ کی طرح بے حس بن کر سر جھٹک کر اپنے آنے والی زندگی کے بارے میں، اپنی خوشیوں کے بارے میں سوچنے لگا، یہ جانے بغیر کہ توڑے پھوڑے گئے زخمی خون آلود دلوں پر خوشیوں کی بنیادی نہیں رکھی جاتی۔ مناہل تکیے میں منہ دیے لیٹی تھی، جتنا رونا تھا رو چکی تھی۔ اس بے حس ظالم سنگ دل شخص کے لیے جتنے آنسو بہانے تھے بہا چکی تھی۔ رہ کر اس کا حقارت امیز لہجہ یاد آتا تو وہ دوبارہ ٹوٹ کر بکھر جاتی۔ پہلے تو اس نے اتنی ذلت سے دوچار کیا تھا کہ ایسی گری تھی کہ دوبارہ اٹھ ہی نہیں پائی تھی۔ کچھ لاکھ اختلافات کے باوجود یہ روگی ذلیل دل بس میں کہاں تھا جو اس کھڑوس سنگ دل بے رحم نامہربان شخص پر کافی سالوں سے مہربان تھا، مگر اب کچھ عرصے سے پتہ چلا تھا کہ وہ محبوب شخص کسی اور پر مر مٹا ہے تو اپنے قدم پیچھے ہٹا لیے تھے۔ اس ٹوٹ کر بکھرنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ آج ہی پتہ چلا تھا کہ اس شخص کی نظر میں، اس گھر میں اس کی حیثیت، اس کا مقام کیا تھا، اور دوسرا محبت ہاتھ سے خشک ریت کی طرح پھسل چکی تھی۔ پہلے تو دل کو جھوٹیاں تسلیاں دے کر رکھی کہ کیا پتہ اس بے رحم شخص کا دل کبھی تو اس کی جانب سے موم ہو جائے، مگر آج پتہ چلا کہ وہ تو کبھی اس کا تھا ہی نہیں۔ وہ قسمت کا محبت کی رائے گانی کا تو وار سہ گئی تھی، مگر آج جو اس کی عزت نفس کی دھجیاں بکھیر گئیں وہ کسی صورت اسے برداشت نہیں تھا۔ تبھی اپنی بے مقصد زندگی کا ایک مقصد سوچ کر ایک خاص راہ متعین کر کے وہ سکون میں تھی، مطمئن تھی۔ اب اپنے پیروں پر کھڑے ہونا تھا، اپنے بل بوتے پر سر اٹھا کر جینا تھا۔ یہ پختہ ارادے باندھ چکی تھے اور اب بس انہیں ان ارادوں کو پایا تکمیل تک پہنچانا تھا۔ ناصرہ بیگم کمرے میں آئی تھی، وہ جلدی سے سوتی بن گئی۔ ناصرہ بیگم نے ایک سرد سی آہ بھری حسرت سے اسے دیکھا، جس نے بیٹیوں سے بھی بڑھ کر ان کی خدمت کی تھی۔ اب تو دل کے ارمان حسرت ہی بن چکے تھے۔ قسمت کے آگے کوئی کیا کر سکتا تھا، جبکہ پاس ہی تقدیر کھڑی مسکرا رہی تھی۔ مناہل، انہوں نے آواز دی۔ مناہل جو کہ پہلے ہی منہ دھو کر لیٹی ہوئی تھی جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ جی پھپھو امی، اسے نرمی سے نارمل انداز میں کہا۔ وہ خاموشی سے اپنی الماری کی جانب گئی اور اس میں سے ایک پیکٹ نکال کر اس کے پاس آ کر اس کی گود میں رکھا۔ ایک مرتبہ پھر ایک حسرت بھری نگاہ اس پیکٹ پر ڈالی۔ کتنی بڑی خواہش تھی یہ پیچ کلر لہنگا انہوں نے خاص اسی محلے کے سلائس سینٹر میں مناہل کے لیے منگوایا تھا۔ یہ سوچ کر کے جب مناہل کا نکاح مرتضیٰ سے ہوگا تب وہ یہ پہنے گی، مگر کچھ حسرتیں ناتمام ہی رہ جاتی ہیں۔ یہ کیا ہے پھپھو امی؟ مناہل نے حیرت سے پوچھا۔ یہ مرتضیٰ کے نکاح میں پہن لینا تمہارے لیے بنوایا تھا میں نے۔ ان کے لہجے میں کچھ تو تھا کہ مناہل آگے ایک لفظ بھی نہ بول سکی تھی، تبھی خاموشی سے پیکٹ تھام لیا۔ اگلا دن بہت ہی گہما گہمی لیے ہوئے تھا۔ مرتضیٰ ناصرہ بیگم کو ازکیٰ کے گھر لے کر گیا تھا۔ ساری بات طے ہو چکی تھی۔ ناصرہ بیگم کو ازکیٰ کے گھر والے بہت نیک سلجھے ہوئے اور شریف لگ رہے تھے، اور اب تو یہی دعا تھی کہ ان کی بیٹی بھی نسلی نکلے۔ وہ تیاریوں میں مصروف تھے جب دروازے پر بیل بجی۔ مرتضیٰ نے ہی اٹھ کر دروازہ کھولا تھا۔ سامنے کھڑا راہم اسے بری طرح گور رہا تھا۔ اسے دانت نکالے مگر راہم نے اسے گردن سے دبوچ لیا۔ ابے کیا کر رہا ہے، پاگل ہو گیا ہے کیا؟ چھوڑ مجھے کمینے، مرتضیٰ نے دہائی دی۔ راہم نے پھر بھی نہیں چھوڑا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی کمینے، ہتھیلی پر سرسوں جمانے کی؟ اتنی جلدی نکاح، مجھے بتایا بھی نہیں، اور تو اور ساتھ رخصتی بھی۔ راہم نے بڑی چالاکی سے کہا تھا کہ مرتضیٰ راہم کو اس کے نکاح والے کارنامے پر کچھ بول نہ پائے۔ اچھا بتا پینالٹی کیا بنوں؟ مرتضیٰ نے سلجھے انداز میں پوچھا تھا۔ پینالٹی یہ ہے کہ کل میں تمہارے نکاح میں بعد میں شامل ہو جاؤں گا، پہلے تم میرے نکاح میں شامل ہو جانا۔ راہم نے کان کھجاتے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ مرتضیٰ شاکڈ سا اسے دیکھے گیا۔ وہ کسی آنا سا ہو کر ہنسا۔ اب مرتضیٰ نے اسے دھویا تھا۔ وہ شور میں جاتا رہا، دونوں کے چھت پاڑ کہہ کے پورے صحن میں گونج رہے تھے۔ اندر مناہل اور ناصرہ بیگم نے ان کی دائمی خوشیوں کی دعائیں مانگی تھی، مگر نہیں جانتی تھی کہ کچھ دعائیں شرف قبولیت کا درجہ تو پاتی ہیں، مگر صورت بدل کر کسی اور طریقے سے۔ اب وہ دونوں جگری دوست بیٹھے کل کی پلاننگ بنا رہے تھے۔ کل پہلے مرتضیٰ راہم کے نکاح میں شامل ہوگا، پھر راہم مرتضیٰ کے۔ دونوں بیٹھے اپنے سنہرے مستقبل کے تانے بانے بننے لگے تھے۔
नेहा अपने कमरे में बैठी मशकूक निगाहों से अपनी आपियों को अपने कमरे में आते जाते देख रही थी। जब से राहिला बेगम घर आई थी, उनकी इन मशकूक सरगर्मियों को, घर में चलती तैयारियों को मगर पूछने पर कोई कुछ बता भी तो नहीं रहा था। उसने नाराज़ होकर पूछना ही बंद कर दिया था। अब भी आपियों को मुंह बना कर दिखा रही थी जब राहिला बेगम मुस्कुराती अंदर दाखिल हुई, साथ चारों बहनें और उनके हाथ में पकड़े बैग। ये क्या अम्मी, आपकी तबीयत ठीक नहीं? मुझे बुलाती, मैं आपके पास आ जाती। इससे पहले वो उठती, राहिला बेगम उनके पास आकर बैठी, उसे सीने से लगा लिया और उसका मुंह चटाचट चूम डाला था। चारों बहनें भी उसके पास उसे घेरे में लिए बैठी थीं। मैं अपनी बच्ची से खुद मिलने चली आई जो चंद घंटों की मेहमान है मेरे घर में, उन्होंने उसका माथा चूम कर कहा तो मनेहा ने हैरत और सदमे से अपनी माँ को देखा था। ये क्या कह रही हैं आप अम्मी? मनेहा खौफजदा हुई। भला राहम के नाम के अलावा भी कोई नाम सुन सकती थी वो। हाँ, अभी कुछ देर में निकाह है तुम्हारा राहम से, साथ ही रुस्से भी। चाचू ने खुद मुझसे राहम के लिए तुम्हारा हाथ मांगा था हॉस्पिटल में। हम तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहते थे और देखो तुम्हें कर दिया सरप्राइज़। राहिला बेगम ने कहा तो सब उसकी होनक शक्ल देखकर हंसने लगी थी, जबकि उससे बेतहाशा शर्मा कर, धड़कते पस्सियों से सर पटकते दिल से घबरा कर राहिला बेगम के सीने में मुँह दिया था। उन्होंने उसका सर सहलाया था। हमेशा खुश रहो मेरी बच्ची, राहम या घर वालों को कभी किसी शिकायत का मौका ना देना, बस हमेशा खुश रहना। ना चाहते हुए भी उनका लहजा भर्रा गया था, बाकी सबकी आंखें भी नम हुई थी। तभी सजी समरी इशू कमरे में दाखिल हुई थी। आंटी मेहमान आ गए, वो खुशी से बोली थी तो राहिला भी बुखला गई, क्योंकि अभी मनेहा तो तैयार ही नहीं हुई थी। मनेहा ने बुरी तरह इशू को घूरा, मतलब उस सारी साजिश में वो भी शामिल थी। वो उसे दांत निकाल कर दिखाने लगी। जल्दी मनेहा को तैयार करो, मैं मेहमानों को देखती हूँ। राहिला बेगम पुरजोश सी बाहर निकली थी। खुशी उनके अंग अंग से फूट रही थी और जैसे चार चार पाँव लग चुके थे। मनेहा ने शादमानी और बहुत इत्मीनान से अपनी अम्मी को देखा था। सब लाउंज में मौजूद थे। हल्की फुल्की बातों का दौर चल रहा था। अनम और इशू मेहमानों को सर्व कर रही थी। राहम ने नज़र बचाकर इशू को देखा और एक आंख बिक्की। इशू उसकी कमीन बिग्गी पर गड़बड़ाई और उससे से पैर पटकती मनेहा के पास चली गई थी। मनेहा तैयार हो चुकी थी। अलिशबा से देखकर मबहूत रह गई थी। चलें बन्नो रानी, इशू ने उसका सर चूमते कहा तो वो मुस्कुराकर निगाहें झुका गई। इशू ने उसकी दायमी खुशियों की दुआ मांगी। दिल में आया कि उसे सच्चाई बता दे, मगर फिर सर झटक दिया। उसका यूं खेस हुस्न देखकर तो वो यूं भी सब कुछ भूल जाएगा, अलिशबा ने सोचा और उसे सहारा देकर बाहर लाई थी। सबकी निगाहें उनकी जानब उठी और सबने माशाल्लाह कहा था। जहरा बेगम ने उठकर उसका माथा चूमा था। राहम जो टांग पर टांग रखे बेनियाज सा मुर्तज़ा के साथ बैठा था, गहरी निगाहों से इन दोनों को देखा था। वो अब इरादी तौर पर उनका मुआवजा कर रहा था। दोनों एक से बढ़कर एक थी। मनेहा को लाकर उसके पहलू में बिठाया गया। मनेहा की पूरी जान लरज रही थी। कुछ ही देर में निकाह के पाक कलमात की शुरुआत हुई। कुछ देर की बात थी, उसे पूरी ज़िंदगी के लिए उस शख्स के नाम लिख दिया गया था जिसके नाम से अकीदत सी महसूस होती थी। आज वो किस्मत पर जितना नाज़ा होती कम था, खुद पर जितना रश करती वो भी कम था। अपनी चाहत को कितनी आसानी से बगैर कुछ किए पा लिया था। बस दुआओं में उसे मांगा और वो मिल गया। मगर वो नहीं जानती थी हर मोहब्बत खिराज मांगती है, उससे भी मांगेगी कुछ ही देर में बड़ी शान के साथ। खाना खाने के बाद राहम और मुर्तज़ा ने रुखसी का शोर मचा दिया कि आज मुर्तज़ा का भी तो निकाह था, तो उन्होंने इधर जाना था। राहिला बेगम ने भी फिर देर नहीं लगाई। भीगी पलकों से देरों देर दुआओं के साए तले अपने सबसी लाडली को अरहम अब्रिक हयात के साथ रुखसत कर दिया था। वो लोग घर पहुँचे तो राहम मुर्तज़ा के साथ ही उनकी तरफ निकल आया था। वो लोग घर पहुँचे तो नाज़रा बेगम, मुर्तज़ा के बाबा के एक दो रिश्तेदार और मनाहिल बिल्कुल तैयार थे। वो लोग तैयार तो थे ही, फ़ौरन वहाँ से निकले। अपने मोहल्ले में ही तो जाना था, मगर फिर भी मुर्तज़ा ने कार्स हायर की थी। दिन से आज साहिब ने उसे बहुत सख्त पहरों में रखा हुआ था। वो बुरी तरह झंझला रही थी। इधर उमर साहिब जलते तवे पर बैठे थे। वो बार बार फ़ोन पर कुत्ते की तरह भौंक रहा था। उसे गालियां दे रहा था कि फ़ौरन भागकर मेरे पास चली आओ। इधर असका दोहरी मुश्किल में फंसी थी। अगर ऐन निकाह के वक्त बताएगी कि उसने कोर्ट मैरिज कर रखी है तो क्या पता उसके बाबा उसे जिंदा दर गोद ही कर दे। इसलिए भागना ही बेहतर था, मगर मौका कहाँ मिल रहा था। तभी आज वो सुबह से बहुत खुश होने का नाटक कर रही थी और मीठी छुरी बनी हुई थी। लबालब आंखें आंसुओं से भरकर अपने बाबा को पॉलर जाने के लिए मना ही लिया और फिर इजाज़त मिलने पर दुआ के साथ पॉलर चली ही गई। पॉलर पहुंचकर वो तैयार होने बैठ गई। फिर कुछ ही देर में उमर को इधर आने का और एड्रेस का मैसेज भी सेंड कर दिया था। उमर बाहर आया तो वो बड़ी दीदा दलेरी से उठकर बाहर निकली थी। आप ही किधर जा रही हैं? दुआ चिल्लाई और उसका बाजू पकड़ा। असगा ने पीछे मुड़कर एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया था उसे। बाबा की चमची, जब बता दो अपने नकारा बाप को कि अपने शौहर के साथ चली गई है इसका। वो फनकारी थी। दुआ फटी फटी निगाहों से उसे देखे गई। मैं कहीं नहीं जाने दूंगी आपको, दुआ चिल्लाई थी। अच्छा, जुर्रत करके दिखाओ, यही गला काट दूंगी, समझी? असका ने एक और थप्पड़ रसीद किया था उसे। दुआ का सर घूम गया था। वो डिटाई से बाइक पर उस लड़के के साथ चिपक कर बैठ गई जो शक्ल से ही नौदुलतिया लग रहा था। कुछ ही देर में वो बाइक दुआ की निगाहों से ओझल हो गई। दुआ जल्दी से अपने घर पहुंची थी।
ادھر مرتضیٰ لوگ ان کے یہاں پہنچ چکے تھے. شام کے سائے گہرے ہو گئے تھے. دعا اندر کمرے میں روئے جا رہی تھی. ایاز صاحب بہانے سے بالا ہی بالا اسے ڈھونڈ چکے تھے. پارلر تک دیکھ آئے تھے. کیا بات ہے بابا، ازکا کو بلائیں، مولوی صاحب ناراض ہو رہے ہیں، وہ لیٹ ہو رہے ہیں اور اب تو عشاء ہونے والی ہے. مرتضیٰ نے ایاز صاحب کو دیکھا اور کہا، مگر ایاز صاحب کے کندھے جھک چکے تھے. بیٹا ازکا چلی گئی ہے ہم سب کو چھوڑ کر، اب یہ شادی یہ نکاح نہیں ہو سکتا. وہ بول کر سب کے سامنے پھوٹ پھوٹ کر روئے تھے. سب مہمان ہکا بکا انہیں دیکھتے رہ گئے. ناصرہ بیگم اور مناحل بھی اٹھ کھڑی ہو گئیں اور مرتضیٰ کے سر پر تو جیسے آسمان گرے تھے. یہ کیا بول رہے ہیں آپ انکل؟ مرتضیٰ صرف اتنا ہی بول پایا، مگر ایاز صاحب کو اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے نیچے گرتے دیکھ مرتضیٰ ان کی جانب لپکا تھا. ایک ہلچل سی مچ چکی تھی. ازکا کی امی، دعا اور امشا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی. راہم سنجیدگی سے کھڑا صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا. سب کی آنکھیں اشک بار تھیں، سب رو رہے تھے. ایاز صاحب کو پانی پلا کر صوفے پر لٹایا گیا. ان کی دگردگو حالت ناقابل رحم تھی. مرتضیٰ دھواں چہرہ لیے غیر یقینی شاک سٹیٹ میں ایک جگہ ساکت ہو گیا تھا جب راہم نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا. ناصرہ بیگم مرتضیٰ کے سامنے آئی تھی. وہ خالی خالی نگاہوں سے انہیں دیکھے گیا. نکاح تو تمہارا آج ہی ہوگا، ابھی اور اسی وقت ہوگا، وہ بھی مناحل سے. اور اب بھی اگر تم نے میری حکم عدولی کی تو میں اپنا دودھ نہیں بخشوں گی مرتضیٰ تمہیں. ناصرہ بیگم نے جیسے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا. مرتضیٰ نے بے بسی کی انتہا سے اپنے لب کاٹے تھے. ایک بھی لفظ کہے بغیر لہو چلکاتا چہرہ لیے وہ جا کر مولوی صاحب کے پاس بیٹھ گیا تھا. اور مناحل تو اپنی جگہ یوں دم سادے کھڑی تھی جیسے کاٹو تو بدن میں نہو نہیں والا حساب تھا. ناصرہ بیگم نے اسے خاموشی سے صوفے پر بٹھایا. نکاح کے کلمات بھی ایسے سوگ میں ادا کیے گئے جیسے لگتا تھا کہ کسی کی فاتحہ خوانی ہو رہی ہے. حجاب و اقبال کے مرحلہ طے پایا. کل مرتضیٰ ایک جھٹکے سے اٹھ کر باہر نکلا تھا. راہم اس کے پیچھے لپکا تھا. ادھر ناصرہ بیگم مناحل اور مہمانوں کے ساتھ ہی سجرے گھر کو خاموش سسکیاں برتا چھوڑ کر گھر واپس چلی آئی تھی. جی تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس ناول کی ایپیسوڈ نمبر 1 اچھی لگی ہوگی. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ سب کی رائے کا، آپ سب کے کمنٹس کا میں بے صبری سے انتظار کروں گی. اچھا رسپانس دیجیے گا اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ فرسٹ ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی. اس کے علاوہ جسے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں، ٹھیک ہے؟ اچھا رسپانس دیجیے گا. انجوائے کریں آج کی فرسٹ ایپیسوڈ. تو چلیں ایک دفعہ ہم لوگ کمنٹ سیکشن دیکھ لیتے ہیں، پھر اپنی ویڈیو اینڈ کریں گے. جی تو چلیے ہم کمنٹ سیکشن دیکھتے ہیں. سب سے پہلے اسٹیٹک گرل کہہ رہی ہیں، اللہ پاک آپ کو صحت دے، آمین. ویری ایکسائٹیڈ فار ایپیسوڈ ناول، تھینک یو ویری مچ، آمین ثم آمین. بس آپ لوگ دعا کیجیے گا کہ میں جلد صحت یاب ہو جاؤں. ابھی بھی گلا تھوڑا سا خراب ہے. اینڈ ضرور بتائیے گا کہ فرسٹ ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ اسٹیٹک گرل. دین حارث خان کہہ رہی ہیں، پیاری آپ اللہ پاک آپ کو صحت دے، آمین آمین ثم آمین. بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دین سندس نے آپ نے لائک کیا ہے، تھینک یو ویری مچ سندس نے آپ. دین اقرا خان کہہ رہی ہے، نائس ناول، اسٹوری بہت اچھی تھی، تھینک یو ویری مچ اقرا خان. آپ کو ناول پسند آیا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. ضرور بتائیے گا کہ آج کے ناول کی فرسٹ ایپیسوڈ کیسی لگی. دین آمینہ ملک کہہ رہی ہیں، السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ ناول اچھا تھا، میرا ناول کب ریڈ کریں گی؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ. اور ایم ریئلی سوری آمنہ، میرے ذہن سے بالکل نکل گیا کہ آپ کی ڈیمانڈ کون سی تھی. آپ ایک دفعہ مجھے پلیز دوبارہ بتائیے گا کہ آپ کون سا ناول سننا چاہتی ہیں، تو انشاءاللہ ضرور، ٹھیک ہے جی. دین آمینہ ملک نے اگین لائک کیا، تھینک یو ویری مچ آمینہ ملک. دین سبیحہ سلطانہ کہہ رہی ہیں، امیزنگ اینڈ آسم ناول، تھینکس فار یور ہارڈ ورک سسٹر. تھینک یو ویری مچ سبیحہ سلطانہ، آپ کو ناول اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کے ناول کی ایپیسوڈ 1 آپ کو کیسی لگی، ٹھیک ہے؟ ایان بیگ کہہ رہے ہیں، السلام علیکم، نائس ناول. وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ ایان بیگ. دین عائشہ کہہ رہی ہیں، السلام علیکم. وعلیکم السلام، الحمدللہ ممی کی طبیعت ٹھیک ہے، الحمدللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک انہیں ٹھیک ہی رکھیں. آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ پہلے سے بہت بہتر ہوں. نائس ناول، اسٹوری اچھی تھی. تھینک یو ویری مچ عائشہ، آپ کو اسٹوری پسند آئی، مجھے خوشی ہوئی. آج کے ناول پہ بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ فرسٹ ایپیسوڈ کیسی لگی. ابھی فی الحال تو تھوڑی اسٹوری سیدھی سی ہو رہی ہے. آگے جا کے بہت مزے کے ٹرننگ پوائنٹس آنے والے ہیں، رومانٹک بھی ہونے والی ہے اور بہت ہی مزے کی اسٹوری ہونے والی ہے. تو آپ لوگ بس رسپانس اچھا دیجیے گا، ٹھیک ہے جی. دین زیبا کہہ رہی ہیں، لولی اسٹوری، تھینک یو ویری مچ. ہائلہ پھر زیبا، آئی ایم ریئلی سوری زیب. دین زیب کہہ رہے ہیں، لولی اسٹوری، تھینک یو ویری مچ زیب. دین حارث خان کہہ رہی ہیں، نائس آپی، تھینک یو ویری مچ حارث خان، آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. دین حفصہ سہیل کہہ رہی ہیں، پیام کے ڈائلاگ بہت ہی فنی تھے اور ناول امیزنگ تھا. تھینک یو ویری مچ حفصہ، بالکل پیام کے ڈائلاگس بہت ہی مزے کے تھے. اینڈ تھینک یو ویری مچ، آپ کو ناول اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. نیکا جلانی نے لائک کیا ہے، تھینک یو ویری مچ نیکا.
एस्थेटिक गर्ल कह रही है नाइस स्टोरी, आई लाइक इट, थैंक यू वेरी मच एस्थेटिक गर्ल। शाह एस एम कह रहे हैं नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच शाह एस एम। एस्थेटिक गर्ल अगेन कह रही है वेरी नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच एस्थेटिक गर्ल। दैन सीमा सुल्ताना कह रही है अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, खैरियत आप ही, आपकी मम्मा की तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह मम्मा बहुत बेहतर है। आप इतने अच्छे नॉवेल्स लाती कहाँ से हैं, और आपकी आवाज़ से नॉवल सुनने में मज़ा आ जाता है। थैंक यू वेरी मच सीमा सुल्ताना। यार स्टोरी मुझे बहुत अच्छी लगी, इस नॉवल में भी सीन को लंबा नहीं खींचा गया, जो कि बहुत अच्छा लगा। हीरो का करैक्टर अच्छा था, उसे एक बार हीरोइन की बात सुननी चाहिए थी, मगर अगर हीरो बात सुन लेता तो स्टोरी आगे ही नहीं बढ़ती। हीरो के एक्सप्रेशन अच्छे थे जब उसने हीरोइन को देखा, और उसने खुद पर ही गुस्सा रहा था, उसे खुद पर ही गुस्सा आ रहा था। वो सीन बहुत अच्छा था, थैंक यू वेरी मच। हीरोइन का करैक्टर भी अच्छा था। हीरोइन का अपने आप को हमें कहना मुझे थोड़ा सा समझ में नहीं आया। हमें, वो आपको पता होगा, आप लोग तो इंडिया से हैं, इंडिया में आई थिंक सो जो लखनऊ से लोग होते हैं ना, वो ये वाली बोली बोलते हैं कि वो अपने आप को ऐसे बोलते हैं कि हम, हमारा, हम, हमें, इस तरह की बोली बोलते हैं जो लखनऊ के लोग होते हैं ना, वो वाले। तो वो इसलिए वो उसका बताया गया ना कि वो इंडिया से थी, उसका ताल्लुक़ इंडिया से था, तो इस वजह से इस तरह की वो बोल रही थी अपनी। मगर हीरोइन का करैक्टर कहाँ गया, गुम हो गया। अच्छा लगा मुझे, उसे हीरो को बता देना चाहिए था अपनी शादी का। नाइस नॉवल, आपकी आवाज़ बहुत प्यारी है, पता है आपकी आवाज़ मुझे मजबूर करती है नॉवल सुनने पर। मैं आपसे कनेक्ट हो गई हूँ। थैंक यू वेरी मच सीमा, आप लोगों का प्यार है, और आप लोग लिटरली, आप लोग जब इतना प्यार दिखाते हो सच में मुझे बहुत खुशी होती है। और मैं खुद आप लोगों से इतनी, अब मेरी तो बॉन्डिंग हो गई है कि मैं कहती हूँ आप लोगों का कमेंट्स ना आए ना, आप लोगों के कमेंट्स ना आए, मैं हो जाती हूँ कि पता नहीं कहाँ गायब हो गए हैं, पता नहीं कहाँ चले गए हैं। आप लोग तो भाई मेरे लिए मेरी फैमिली हैं। आप भी कोई अच्छा सा एपिसोड वाइज नॉवल जिसकी स्टोरी को मैं याद रख सकूं, इंशाल्लाह आपके जल्द 8 के सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे। इंशाल्लाह अगर आप लोग सपोर्ट करते रहे तो इंशाल्लाह जल्द 8 के सब्सक्राइबर्स भी होंगे। एज़ यूजुअल आपका कमेंट सीमा बहुत मज़े का था, और एपिसोड वाइज नॉवल अभी मैंने स्टार्ट कर दिया है, अभी तो फर्स्ट एपिसोड है, ज़रूर बताइएगा कैसी लगी। बाकी जो मेन चीज़ है वो आगे अभी स्टोरी और पीक पे जाएगी, और जब थोड़ा सा खुल के नॉवल सामने आएगा तो बहुत मज़े की स्टोरी होने वाली है। यकीनन आप लोगों को अच्छी लगेगी, तो मुझे ज़रूर बताइएगा फर्स्ट एपिसोड कैसी लगी, ठीक है जी। देन जरीना कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, बहुत ज़बरदस्त है, शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच जरीना। दैन फौजिया कह रही हैं, फौजिया भी आई पोस्टेड इट जी बट टू नॉट रिप्लाइंग मी और यूजिंग इट। जी आप क्या कह रही हैं? आई एम रियली सॉरी, मुझे समझ नहीं आई, आप मुझे दोबारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। देन नूरीन बदर कह रही हैं वेरी नाइस, थैंक यू वेरी मच नूरीन बदर। अनीका जलानी कह रही हैं अच्छी स्टोरी थी, थैंक यू वेरी मच अनीका। गौसिया खान कह रही हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच गौसिया खान। नाजिया हुसैन ने लाइक किया है, थैंक यू वेरी मच नाजिया हुसैन। देन मरियम कह रही हैं नाइस, थैंक यू वेरी मच मरियम। हारिस खान कह रहे हैं ज़बरदस्त एपिसोड आप भी, थैंक यू वेरी मच हारिस खान। अयान बेग कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, नाइस नॉवल, वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच अयान बेग। आयशा क्वीन कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, स्टोरी बहुत अच्छी थी, हीरो का करैक्टर बहुत अच्छा था, नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच आयशा, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई, आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा, ज़रूर बताइएगा कि आज के नॉवल की फ़र्स्ट एपिसोड कैसी लगी। देन सीमा सुल्ताना कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, खैरियत, स्टोरी बहुत अच्छी थी, सबसे अच्छा हीरो का करैक्टर लगा। हीरो से मोहब्बत करता था मगर उसे मोहब्बत दिखाना नहीं आता था। कुछ लोग होते हैं मगर वो मोहब्बत करते हैं, और हीरो का करैक्टर ऐसा ही था। हीरोइन ने उसको 2 बार रिजेक्ट किया। अगर इस हिसाब से देखा जाए तो हीरो का रिएक्शन करेक्ट था, वो उससे नाराज़ था मगर उससे कुछ गलत नहीं किया उसके साथ, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। बिल्कुल अगर हीरोइन की साइड से देखा जाए तो वो भी सही लगी। हीरो शादी से पहले थोड़ा सा रूड था मगर पॉजिटिव था, स्टोरी बहुत अच्छी थी, और वो एटीएम कार्ड वाला सीन बहुत अच्छा था, नाइस फायर था। मैंने कल भी कमेंट किया था, आपको हमारे कमेंट्स नहीं मिल रहे हैं क्या? वेट फॉर द नेक्स्ट एपिसोड। थैंक यू वेरी मच सीमा सुल्ताना, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई, आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की एपिसोड आपको कैसी लगी। और नहीं भैया, आपके कमेंट्स मुझे मिल जाते हैं। एक्चुअली पिछले कुछ दिनों हुआ ऐसे कि रिकॉर्डिंग ना एक एडवांस रिकॉर्डिंग कर रही थी, इस वजह से आपके कमेंट्स अगली रिकॉर्डिंग में देख रही थी, ठीक है। देन अरीशा मेकअप कह रही हैं ये नॉवल बहुत बार देख चुकी हूँ, चलिए कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी। शाह एस एम कह रही हैं आई एम फर्स्ट, थैंक यू वेरी मच शाह एस एम। एस्थेटिक गर्ल कह रही हैं सॉरी डियर, मैं आपका कोई नॉवल मिस नहीं करती, आजकल लेट हो जाती हूँ, मेरी बेटी के पेपर्स होने वाले हैं इसलिए, बट फिर भी मिस नहीं करती कोई भी। थैंक यू वेरी मच, आपका प्यार एस्थेटिकल, बस ऐसे ही अपना प्यार अपना साथ शो करती रहिएगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज के नॉवल की फ़र्स्ट एपिसोड आप सबको कैसी लगी।
आप सबके कमेंट्स का, आप सबकी राय का मैं बेसब्री से इंतज़ार करूँगी। मुझे अच्छी अच्छी रिस्पॉन्स दीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि फ़र्स्ट एपिसोड कैसा लगा। तो सेकंड एपिसोड टोटली आप लोगों के कमेंट्स पे, आप लोगों के रिस्पॉन्स पे आएगी, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मुझे अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। इसके अलावा जैसे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो अब हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे कल इस नॉवल के एपिसोड नंबर 2 के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। आज की एपिसोड एंजॉय करें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।